رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. الحمد لله العظيم والصلاة والسلام على من اختص بالخلق العظيم وعلى آله وأصحابه الذين قاموا بتأييد الدين القويم. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. ثم أنزل الله سكينته على رسوله وعلى المؤمنين وأنزل جنودا لم تروها وعذب الذين كفروا وذلك جزاء الكافرين. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم الأمين. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا حبيب الله. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم منزه عن شريك في محاسنه فجوهر الحسن فيه غير منقسم. يا أكرم الخلق مالي من ألوذ به سواك عند حلول الحادث العممي. رب صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. اللہ تبارک و تعالی جل جلاله و عم نواله و تم برهانه و عظم شانه و جل ذکره و عز اسمه کی حمد و ثنا، اور حضور سرور کائنات مفخر موجودات زینت بزم کائنات قائد المرسلین خاتم النبیین احمد مجتبی جناب محمد مصطفی صلی اللہ علیہ وآلہ واصحابہ وبارک وسلم کے دربار گوہر بار میں ہدیہ درود و سلام عرض کرنے کے بعد، وارثان منبر و محراب، ارباب فکر و دانش، نہایت ہی معزز و محتشم حضرات و خواتین، سامعین و ناظرین، رب ذوالجلال کے فضل اور توفیق سے ادارہ صراط مستقیم پاکستان کے زیر اہتمام گوجرانوالہ کی سرزمین پر بھٹی میرج ہال میں ہم سب کو 15ویں سالانہ فہم دین کورس میں شرکت کی سعادت حاصل ہو رہی ہے. آج ہماری گفتگو کا موضوع ہے حضرت سیدنا امیر معاویہ رضی اللہ تعالی عنہ کی شان صحابیت. میری دعا ہے رب ذوالجلال ہم سب کو قرآن و سنت کا فہم عطا فرمائے اور قرآن و سنت کے بلاغ و تبلیغ اور اس پر عمل کی توفیق عطا فرمائے. خالق کائنات جل جلالہ ہمیں معاشرے کے ہر فکری اور عملی بگاڑ کے ادراک کے ساتھ ساتھ اس کی اصلاح کی توفیق عطا فرمائے. رمضان المبارک کا نہایت ہی معطر اور منور ماحول ہے. امت مسلمہ کا کاروان ماہ صیام کی عظمتوں کے اور سعادتوں کے ہمراہ عید کے مرحلہ کی طرف رواں دواں ہے. رب ذوالجلال کے فضل اور توفیق سے جمعۃ الوداع کے مبارک دن میں آج ہم سب کو اس عظیم موضوع پر
بات کرنے اور سننے کا موقع میسر آ رہا ہے. میری دعا ہے رب الجلال ہماری اس گفتگو کو ہماری نجات کا سبب بنائے اور خالق کائنات جل جلالہ اپنے فضل اور کرم سے اس میں اثر پیدا کرے اور رب الجلال دور دور تک کلمہ حق کی چاشنی اور ٹھنڈک لوگوں کو محسوس کرنے کی توفیق عطا فرمائے. آپ حضرات جو براہ راست سن رہے ہیں اور آپ کے سوا انٹرنیٹ کے ذریعہ سے دنیا کے مختلف ممالک کے جو احباب ہمارے ساتھ شریک سفر ہیں اور اس کے بعد یہ پیغام سیریز کی شکل میں جہاں جگہ تک جائے گا، میری دعا ہے رب الجلال ہر شخص کو اسے سن کر سمجھ کر اور آگے اس پیغام کا اسے علمبردار بننے کی توفیق عطا فرمائے. خالق کائنات جل جلالہ نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو تمام انبیاء کرام علیہ السلام کی سرداری عطا فرمائی اور رب الجلال نے آپ کی امت کو تمام امتوں کا سردار بنایا، اور امت کا وہ طبقہ جنہوں نے براہ راست رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی زیارت کی اور آپ سے فیض حاصل کیا، اس طبقے کو رب الجلال نے اس پوری سردار امت کا سردار بنایا. وہ صحابہ کرام علیہ رضوان جن کے بارے میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے خود یہ ارشاد فرمایا، ان اللہ اختارنی واختارلی اصحابی، رب الجلال نے اپنے لیے مجھے چنا اور میرے رب نے میرے لیے میرے صحابہ کو چنا. صحابہ کرام علیہ رضوان عظمتوں کا حمالہ ہے، فضائل کی کہکشاں ہے، اور جس طرح ہماری کتاب جیسی کسی امت کی کتاب نہیں ہے، جس طرح رب الجلال نے ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کو تمام رسولوں میں بھی بلند مقام عطا فرمایا ہے، ایسے ہی نہ ہی ہمارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے اہل بیت جیسے کسی کے اہل بیت ہیں اور نہ ہی آپ کے اصحاب جیسے کسی کے اصحاب ہیں. خالق کائنات جل جلالہ نے آپ کی عظمت اور سیادت کے پیش نظر آپ کو ہر چیز بے مثال اور منفرد عطا فرمائی. محور آپ کی ذات گرامی ہے اور آپ کی نسبت کی وجہ سے باقی ہر چیز کو عظمت ملنے والی ہے، اور ہر چیز رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی نسبت سے یقیناً عظمت پاتی ہے اور آگے عظمتیں تقسیم بھی کرتی ہے. صحابہ کرام علیہ رضوان کی پوری جماعت، ان کے فضائل قرآن و سنت میں موجود ہیں. آج بالخصوص وہ عظیم صحابی کہ جن کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ یہ نسبت خاص ہے کہ ان کی ہمشیرہ صاحبہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے عقد نکاح میں ام المومنین کہلاتی ہیں، وہ خود کاتب وحی ہیں، غزوہ حنین اور غزوہ طائف کے غازی ہیں، جنگ یمامہ کے ہیرو ہیں، اور منکرین ختم نبوت کے خلاف یمامہ کے محاذ پر فیصلہ کن کردار ادا کر کے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے بہت بڑے دشمن مسیلمہ قذاب کو واصل جہنم کرنے والے ہیں. وہ بہت بڑے جرنیل، بہت بڑے فاتح، بہت بڑے انقلابی، بہت بڑے محدث، بہت بڑے مفسر اور بہت بڑے فقیہ ہونے کے ساتھ ساتھ پہلے اسلامی بیڑے کے موجد بھی ہیں، اور انہوں نے دین کے بہت سے محاذوں پر خدمات سر انجام دیں، اور خلافت راشدہ میں 20 سال تک ان کو امارت کے مقام پر شام کی حدود میں ہمیشہ یہ منصب تفویض کیا گیا.
میری مراد حضرت سیدنا امیر معاویہ رضی اللہ تعالی عنہ ہے کہ جن کو سید عالم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے سائے عاطفت میں لیا اور اتنی تربیت کی اور اس انداز سے ان کو مالا مال کیا کہ ان کا زندگی کا ہر ہر لمحہ اور ہر ہر سانس اس بات کی گواہ ہے کہ انہوں نے کسی عام سی درسگاہ میں نہیں پڑھا بلکہ صوفہ کے فیض سے وہ مالا مال ہوئے، اور کسی عام سے استاذ کے وہ شاگرد نہیں تھے بلکہ سارے رسولوں کے قائد حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے براہ راست وہ فارغ التحصیل تھے، اور ان کو خالق کائنات جل جلالہ نے اتنی عظمتیں عطا کی کہ پوری تاریخ اسلام میں ان کو بہت سی امتیازات اور کمالات سے نوازا کیا۔ حضرت سیدنا امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے اعلان نبوت سے چند سال پہلے آپ کی ولادت ہوئی، اور اس کے بعد آپ کی زندگی کا وہ زمانہ مکہ شریف میں گزرتا گیا جب نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم حدیبیہ کے سال عمرہ کے لیے تشریف لے جا رہے تھے، اور پھر حدیبیہ کے مقام پر رکاوٹ ہوئی اور پھر صلح نامہ حدیبیہ لکھا گیا۔ حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالی عنہ کہتے ہیں کہ اس موقع پر میرے دل میں اسلام کی صداقت داخل ہو چکی تھی، اگرچہ میں اس وقت مکہ شریف میں تھا، اور حضرت ابو سفیان رضی اللہ تعالی عنہ جو ان کے والد گرامی، انہوں نے بھی کلمہ نہیں پڑھا تھا، لیکن حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالی عنہ کہتے ہیں میں نے جب اسلام کی حقانیت کو محسوس کر لیا تو میں نے اپنی امی سے اس بات کا ذکر کیا، فقالت ایاک ان تخالف اباک۔ امام زاہبی نے سیر اعلام النبلاء کی چوتھی جلد صفحہ نمبر 286 پر اس بات کو لکھا کہ حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالی عنہ نے مکہ شریف میں ہوتے ہوئے اپنی والدہ سے بھی اپنے اسلام کا اظہار کر دیا اور اپنے باپ سے بھی اپنے اسلام کا اظہار کر دیا، جبکہ والدین ابھی حالت کفر میں تھے۔ تو حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالی عنہ کہتے ہیں جب حدیبیہ سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم احرام کھول کے واپس مدینہ شریف جا رہے تھے، وَإِنِّي مُصَدِّقٌ بِهِ، میری کیفیت یہ تھی کہ میں آپ کی رسالت کی تصدیق کرنے والا تھا اور میں آپ کو سچا رسول مان رہا تھا۔ کہتے ہیں کہ پھر اس کے بعد جب عمرہ قضا اگلے سال ہوا، حدیبیہ کے بعد جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم عمرہ کی قضا کرنے کے لیے مکہ شریف تشریف لے گئے تو حضرت امیر معاویہ کہتے ہیں انا مسلم، اس وقت میں حالت ایمان میں تھا، وعلم ابو سفیان بے اسلامی، میرے ابا ابو سفیان کو میرے اسلام کا پتا تھا اور انہوں نے مجھے اس پر جھٹکیاں بھی دیں اور مجھے کہا کرتے تھے لیکن اخو کا خیر من کا، کہ اے معاویہ تمہارا بھائی تجھ سے بہتر ہے، کیوں وہو علی دینی، کہ وہ تو ہمارے دین پر ہے اور تم نے دین تبدیل کر لیا۔ تو حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالی عنہ کہتے ہیں میں نے کہا لم آل نفسی خیرا، تمہارے نزدیک خیر کا اور معیار ہے، میرے نزدیک خیر کا اور معیار ہے، تو میں خیر میں کسی سے کم نہیں ہوں، تم میرے بھائی کو جو کفر پہ ہے اسے خیر پہ سمجھتے ہو، تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ رب ذوالجلال نے مجھے خیر عطا فرمائی۔ کہتے ہیں واظہرت اسلامی یوم الفتح، جب فتح مکہ کا دن تھا تو میں نے برسر عام اپنے اسلام کا اعلان کیا، فرحب بی النبی صلی اللہ علیہ وسلم وکتبت لہ، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے میرے اسلام لانے پر مجھے مرحبا کہا، مجھے خوش آمدید کہا، اور اسی وقت سے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے مجھے یوں قبول کر لیا کہ اپنی جو سب سے امانت والی ڈیوٹی اور اہم ڈیوٹی تھی کتابت وحی، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے وہ میرے ذمہ لگا دی اور میں نے وحی کی کتابت شروع کر دی۔ حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالی عنہ جب دامن اسلام میں آ گئے تو خالق کائنات جل جلالہ نے ان کو عظمتوں سے مالا مال فرمایا۔ اس سلسلہ میں قرآن مجید برہان رشید کی متعدد آیات سیدنا امیر معاویہ رضی اللہ تعالی عنہ کی عظمت کو بیان کرتی ہے، چونکہ فتح مکہ کے بعد غزوہ حنین بھی ہے اور غزوہ طائف بھی ہے، غزوہ حنین جو بڑی اہم جنگ قرآن مجید میں سورہ توبہ کے اندر جس کا ذکر موجود ہے، خالق کائنات جل جلالہ نے حنین کے غازیوں کو جو لقب دیے اور حنین کے غازیوں پر جو اللہ کی رضا کا نزول ہوا،
اس کو قرآن مجید سے پڑھیے اور پھر اندازہ کیجئے کہ حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کتنے مختصر وقت میں آگے نکل گئے اور اللہ کے کلام کا موضوع بن گئے اور اللہ کی طرف سے تعریف کا وہ مصداق قرار پائے. خالق کائنات جل جلالہ ارشاد فرماتا ہے ثم انزل اللہ سکینتہ علی رسولہ وعلی المؤمنین, پھر اللہ نے سکون نازل کیا اپنے رسول پر اور اپنے مومنین پر. علی المؤمنین سے مراد وہ سارے صحابہ ہیں جو اس وقت حنین کی جنگ میں موجود تھے, کیونکہ حنین کی جنگ بڑی سخت ترین جنگ تھی اور حوازن قبیلہ تیر اندازی کا بڑا ماہر تھا اور آغاز میں ہی صحابہ کو بہت زیادہ نقصان کا سامنا کرنا پڑا. ان کی شدید تیر اندازی کی وجہ سے بہت پوزیشنیں جو ہے ان پر اثر پڑا اور اس کے بعد پھر جو رب ذوالجلال نے سکون کا نزول کیا وَأَنزَلَ جُنُودًا لَمْ تَرَوْهَا, اللہ نے ایسے لشکر نازل کیے جن کو تم نہیں دیکھ رہے تھے, وہ لشکر بھی مدد کے لیے پہنچ گئے. وَعَذَّبَ الَّذِينَ كَفَرُوا, اور خالق اللہ نے کفر والوں کو عذاب دیا. ذَلِكَ جَزَاءُ الْكَافِرِينَ, یہی کافروں کی جزا ہے. تو اس مقام پر رب ذوالجلال نے حنین میں اسلام کی خاطر تلواریں چلانے والوں کو اور حنین کے موقع پر دین متین کی خاطر برسر عام کفار پر ٹوٹ پڑنے والے عظیم شاہین صرف صحابہ کرام علیہ رضوان کو جو اپنی طرف سے سکون کے تاج اور عظمتوں کے انعامات عطا فرمائے ہیں, حضرت سیدنا امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس جماعت کا فرد ہے جو اس وقت حنین میں موجود تھے جن کی شان کے لیے رب ذوالجلال کا قرآن اتر رہا تھا اور قرآن مجید برہان رشید کی آیات اس وقت اس اجتماع میں حاضر لوگوں کی عظمتوں کو اجاگر کر رہی تھیں. لہذا ان سعادت بزور بازو نے تارا بخشد خدائے بخشندہ قیامت تک لوگ ایسی سعادتوں کے لیے تڑپتے رہیں گے, کاش اس حاضری میں بھی ہوتا اور میرے لیے بھی آیت کریمہ کے عمومی حکم کا حکم ثابت ہو جاتا, لیکن یہ خاص لوگوں کے لیے حصہ تھا. خالق کائنات جل جلالہ نے ان کو عظمتیں عطا فرمائی. تو سیدنا امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے لحاظ سے یہ آیت کریمہ جو قرآن مجید برہان رشید کی سورہ توبہ کے اندر موجود ہے اور اس میں خالق کائنات نے عظمت بیان کی, آیت نمبر 26 کے اندر حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس کے مصداقوں میں سے ایک مصداق ہے. ایسے ہی قرآن مجید برہان رشید کی سورہ الحدید میں آیت نمبر 10 ہے, خالق کائنات جل جلالہ ارشاد فرماتا ہے لا یستوی منکم من انفق من قبل الفتح وقاتل, اے صحابہ میرے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کے غلاموں, تم میں وہ بندے آپس میں برابر نہیں ہیں. کون کون سے؟ فرمایا جنہوں نے فتح مکہ سے پہلے کلمہ پڑھا اور جنہوں نے فتح مکہ کے بعد کلمہ پڑھا, آپس میں فرق ہے. فتح مکہ سے پہلے والے بلند مقام پر ہیں اور فتح مکہ ہو گیا اس کے بعد تو کفر کی کمر ٹوٹ گئی, اس کے بعد اسلام قبول کرنا اتنا مشکل نہ رہا. تو خالق کائنات فرماتا ہے لا یستوی منکم من انفق من قبل الفتح وقاتل, جس نے فتح مکہ سے پہلے اسلام کے لیے پیسہ خرچ کیا اور فتح مکہ سے پہلے اسلامی فوج میں شامل ہو کے لڑا, اولئک اعظم درجہ, وہ لوگ بڑے درجے والے ہیں. من الذین, ان لوگوں سے, انفقوا من بعد, جنہوں نے فتح مکہ کے بعد اسلام پہ پیسے خرچ کیے, فتح مکہ کے بعد کلمہ پڑا, فتح مکہ کے بعد اسلام کے لیے اپنا سرمایہ پیش کیا, وقاتلوا, اور فتح مکہ کے بعد انہوں نے جہاد کیا. فرمایا یہ آپس میں برابر نہیں ہے, ان کے مرتبے کا فرق ہے, لیکن ایک بات میں سب برابر ہے, وہ کون سی ہے؟ فرمایا وَكُلًّا وَعَدَ اللَّهُ الْحُسْنَى, رب ذوالجلال نے سب سے حسنا کا وعدہ فرما لیا ہے, خواہ فتح مکہ سے پہلے کلمہ پڑھ کے اسلام کے لیے سرمایہ دے اور جنگ کرے یا فتح مکہ کے بعد کلمہ پڑھا اور پھر اسلام میں شامل ہو کر اپنی جان بھی پیش کی, اپنا مال بھی پیش کیا. رب ذوالجلال فرماتا ایک وصف میں میں نے پہلوں پچھلوں کو برابر کر دیا ہے, وہ کیا ہے؟ کُلًّا وَعَدَ اللَّهُ الْحُسْنَى, رب ذوالجلال نے سب کے ساتھ, خواہ وہ فتح مکہ سے پہلے والے یا فتح مکہ کے بعد والے ہیں, رب ذوالجلال نے ان سے حسنہ کا وعدہ کر لیا. وَاللَّهُ بِمَا تَعْمَلُونَ خَبِيرٌ, اور رب ذوالجلال جانتا ہے جو تم عمل کرنے والے ہو. تو اس میں حقیقت میں شان اس کا اظہار ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم
کی صحبت کا کہ جس کو صحبت کا شرف ملا. اب فتح مکہ کے بعد یہ بھی ہو سکتا ہے کہ وہ آخری ہفتے میں اس نے کلمہ پڑھا ہو جب نبی علیہ الصلوۃ والسلام دنیا سے جا رہے. تو رب ذوالجلال یہ بتانا چاہتا ہے کہ اس زمین پر میرے محبوب علیہ السلام کا ظہور اس کا کس قدر لوگوں کو فائدہ ہوا کہ فتح مکہ سے پہلے اور فتح مکہ کے بعد جن لوگوں نے حالت ایمان میں میرے محبوب علیہ الصلوۃ والسلام کی دید کی اور شرف صحبت ان کو مل گیا. رب ذوالجلال فرماتا ہے میں نے ان میں سے ایک کو بھی محروم نہیں رکھا. اگر کلن کا لفظ قرآن میں ہے اور یقیناً ہے تو ماننا پڑے گا کہ ان میں سے ہر ایک ہر اور ایک ایک بالاتفاق اول سے لے کر آخر تک ان سب کے ساتھ اللہ فرماتا ہے میں نے حسنا کا وعدہ کر لیا ہے. حسنا کیا چیز ہے کہ جس کا وعدہ ہو گیا؟ تو قرآن مجید برہان رشید کے 17 پارے کے اندر رب ذوالجلال نے اس بات کی وضاحت کی. سورہ انبیاء کرام الانبیاء میں یہ موجود ہے. رب ذوالجلال فرماتا ہے آیت نمبر 101 ہے ان الذین سبقت لهم من الحسنى اولئک عنہا مبعدون. بے شک وہ لوگ جن سے ہم نے حسنا کا وعدہ کیا اولئک عنہا مبعدون ان کو جہنم سے دور رکھا جائے گا. وہ جہنم میں نہیں جائیں گے. جہنم میں تو درکنار جہنم کے قریب بھی نہیں جائیں گے. کتنے دور ہوں گے؟ اللہ فرماتا لا یسمعون حسیسہا جہنم کی بھڑکتی آگ کی آواز بھی ان کو نہیں آئے گی. اتنے جہنم سے وہ دور ہوں گے. وہم فی مشتحت انفسہم خالدون نہ صرف جہنم سے دور ہی نہیں ہوں گے, یہ بھی ہو سکتا تھا نا کہ جہنم سے دور ہوں اور آگے جنت نہ ملے. رب ذوالجلال فرماتا ہے نہیں جہنم سے دور رکھوں گا. وہم فی مشتحت انفسہم خالدون اور ان کی چاہت کے مطابق ہمیشہ کی جنت ان کو عطا کر دوں گا. اب قرآن مجید برہان رشید کی یہ سورہ الحدید کی آیت نمبر 10 اور سورہ الانبیاء کی آیت نمبر 101 اور 102 یہ نہ کسی کی اپنی ذاتی فکر کی کوئی ضرورت ہے اور نہ ہی کسی ذاتی فلسفے کی کوئی ضرورت ہے. اس پر کسی کا اختلاف نہیں ہے کہ سیدنا امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فتح مکہ پر اسلام کا اظہار کر چکے تھے. اگرچہ حدیبیہ کے موقع سے اسلام دل میں داخل ہو چکا تھا اور برسر عام اعلان اس کا فتح مکہ کے موقع پر ہوا. اس کے بعد غزوہ حنین میں بھی ہے, غزوہ طائف میں بھی ہے اور ہر جو اہم مقام ہے اس پر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ شریک ہے. اور قرآن کہہ رہا ہے کہ جس نے فتح مکہ کے بعد بھی اسلام کو مال دیا ہو یا فتح مکہ کے بعد بھی اسلام کے رستے پہ چل کے اس نے جہاد کیا ہو, اللہ فرماتا ہے ہم نے ہر ایک کے ساتھ حسنہ کا وعدہ کر لیا ہے. اب وعدہ کرنے والی ذات اللہ کی ذات ہے اور وعدہ کس کا ہے؟ حسنہ کا ہے. اور حسنہ کیا ہے؟ قرآن کہتا ہے حسنہ یہ ہے کہ وہ لوگ جہنم سے دور رہیں گے اور جنت میں وہ لوگ آباد رہیں گے. تو قرآن مجید قرآن رشید کی یہ آیات ثابت کر رہی ہے کہ سیدنا امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ان خوش بخت انسانوں میں سے ہیں جن کے جنتی ہونے کا اعلان رب کا قرآن کر رہا ہے. قرآن مجید قرآن رشید کی یہ تین آیات جس شخص کی اس حیثیت کو بیان کر رہی ہیں, اس شخص کی اب عظمت کی جہاد کو دیکھنا اور پھر سروے کرنا اور اپنے دل کی کیفیت دیکھ کر اپنے باطن کی تلاشی لینا کہ کہیں اس شخصیت کے بارے میں دل میں کوئی کھوٹ تو موجود نہیں, کوئی بغض تو موجود نہیں, کوئی کینہ تو موجود نہیں, کوئی حسد تو موجود نہیں. کیونکہ ہمارے لیے احترام ہے نبی علیہ السلام کی ذات کا اور نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی ذات مجبور کرتی ہے کہ جو سرکار کے سامنے ایک بار آ جائے ہم تو سمجھتے ہیں وہ ذرہ بھی ستارہ بن جاتا ہے, اور جو اتنے سال ساتھ گزارے اور سرکار کا اتنا رازدان ہو کہ نبی علیہ السلام وحی پر مامور کر دے اور نبی علیہ السلام کے جو قبائل کے سرداروں کے نام خط جائیں وہ سارے حضرت امیر معاویہ لکھے اور پھر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بار بار اپنی زبان سے ان کی عظمت بیان کرے اور اس کے بعد سرکار کا عاشق سرکار کے اس خادم کے بارے میں کوئی برا سوچتا رہے کھوٹ رکھے تو یہ ایمان کا جنازہ نکل جائے گا. اس واسطے شروع سے ہر چیز کو سنو تو اپنے دل میں لے جاؤ, اپنے دل کا محاسبہ کرو کہ کہا کہیں اس لحاظ سے کوئی خلش کوئی کرب کوئی اضطراب کو دل میں موجود نہیں ہے. انشاءاللہ رمضان کی رحمتیں برس رہی ہیں, رب ذوالجلال معاملہ نور علی نور فرما دے گا. بحث کے آغاز اس چیز کو ذہن میں رکھیے کہ حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی اس حیثیت کو بیان کرنا
اس کا مقصد کسی لحاظ سے بھی ان کا تاجدار اللہ تھا شیر خدا حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ سے تقابل کرنا مقصود نہیں ہے، نہ برابر لانا مقصود ہے نہ بڑھانا مقصود ہے، کیونکہ خود حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ نے اس بات کے قائل ہیں، فرمایا میں حضرت علی کے ہم پلہ نہیں ہوں، حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی عظمت تسلیم شدہ ہے، ہم صرف اس وائرس کا علاج کرنا چاہتے ہیں کہ جو حضرت امیر معاویہ کے بغض سے بھرا ہوا اور بغض کا وائرس ہے، اور حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ پر تنقیدیں اور اس طرح کی سوچیں وہ اس کو ہم دور کرنا چاہتے ہیں کہ جو شرف صحابیت ہے حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا اس کو تسلیم کرتے ہوئے پھر عقیدہ بھی رو ہونا چاہیے جو نبی علیہ السلام کے صحابی کے بارے میں ہوتا ہے۔ محتشم سامع حضرات، اب یہ قرآن مجید برہان رشید کی آیات میں نے جو آپ کے سامنے تلاوت کی، اس کے ساتھ ساتھ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے جو فرامین ہیں ان کا ایک جائزہ تمہارے سامنے رکھنا چاہتا ہوں۔ دو جو دوسرے شروع سے ایک دوسرا دھڑا ان پر افسوس نہیں، وہ تو پہلے یہودیت کی پیداوار اور اسلام کے اندر وہ سازش کے تحت داخل ہو گئے تھے، مگر آج ہمیں زیادہ افسوس ان لوگوں پر ہے کہ جو اس کیمپ سے اس کیمپ کی طرف اپنی فکری پرواز کر رہے ہیں، اور دیکھا جو تیر کھا کے کمین گاہ کی طرف تو اپنے ہی دوستوں سے ملاقات ہو گئی، وہ مظالم جو پہلے غیر جاتے تھے اور تشیع کے چرنے میں وہ چرنے والے یہودی اوساط والے وہ لوگ، اب آہستہ آہستہ وہ زہر اہل سنت کی طرف سراہ کر رہا ہے اور اس کو مختلف رنگ دے کر اہل سنت میں اس کو رائج کر دیا جا رہا ہے، اور اس راستے ہم یہ چاہتے ہیں، چونکہ ادارہ صراط مستقیم پاکستان کا منشور ہی یہ ہے کہ جو جس طرح کا بھی بگاڑ ہو، آپ سارے موضوعات کو دیکھ آئے ہیں، آج ہماری منزل قریب آ رہی ہے لبیک یا اسلام والی، اور پہلے دن سے آج تک کے موضوعات آپ کے سامنے ہیں، جس طرح کی جو جہاں بھی ہمیں کوئی وبا نظر آتی ہے اس کے لحاظ سے قرآن و سنت کا جو علاج ہے وہ ظاہر کرنا یہ ہماری ذمہ داری ہے اور ہمارے منشور کا حصہ ہے۔ اس میں ہمیں یہ نہیں ہے کہ ہمیں ہماری مقبولیت میں فرق آئے گا، مقبولیت گھٹ جائے گی یا بڑھ جائے گی، ہمیں کوئی کوسے گا یا کوئی دعا دے گا، کیونکہ اللہ کے فضل سے نگاہ اس کے کرم پر ہے، اور نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے دین کی خادم کی حیثیت سے اگر ہم نہیں بولیں گے تو کل گونگا شیطان ہمیں کہا جائے گا، اور اگر جو حق پڑا ہے حق سمجھا ہے اس حق کو بیان کریں گے دنیا ناراض بھی ہو جائے گی، عرش والا اپنی رضا ضرور عطا فرمائے گا۔ محتشم سامعین حضرات، لوگ اپنے لوگ کچھ کہہ رہے تھے کہ حضرت امیر معاویہ کے بارے میں تو بخاری میں کوئی فضیلت کی حدیث موجود نہیں، تو میں سب سے پہلے صحیح بخاری شریف سے حضرت سیدنا امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی فضیلت میں وہ حدیث شریف پیش کرتا ہوں کہ جس میں سید عالم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم کی آنکھ میں دیکھا تو دیکھ کے اپنے خادم کی عظمت کو دیکھ کے مسکرائے، اور کئی سال پہلے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی طرف سے اپنے اس عظیم جرنیل کی فتح قبرص پر خوشی کا اظہار فرمایا۔ بخاری شریف جلد نمبر 1 صفحہ نمبر 391 پر یہ حدیث ہے، اور یہ پوری بخاری میں 11 مقامات پر حدیث موجود ہے، 11 مقامات پر۔ سیدنا امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی عظمت کو سلام کرتا ہوں، حضرت انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم حضرت ام حرام بنت ملحان رضی اللہ تعالیٰ عنہا کے گھر میں تشریف لے جاتے تھے اور کیلولہ بھی فرماتے تھے، چونکہ حضرت ام حرام نبی علیہ السلام کی رضائی خالہ تھا تو اس واسطے وہ محرم تھی اور محبوب علیہ السلام وہاں پہ تشریف لے جاتے تھے۔ ایک دن نبی علیہ السلام ان کے گھر سو رہے تھے، ثم استيقظ وهو يضحك، بیدار ہوئے تو مسکرا رہے تھے، قالت فقلت ما يضحكك يا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، ام حرام کہتی میں نے کہا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مسکرائے کیوں ہو، کس چیز نے آپ کو مسکراہٹ پہ مجبور کیا، مسکراہٹ کا سبب کیا ہے، کیونکہ گھر میں ہوں میرے سوا کوئی نہیں، تو مسکراہٹ کے لیے کوئی سبب ہوتا ہے، میں نے تو کوئی ایسی بات نہیں کی، نہ کوئی سامنے ایسا منظر آیا ہے، تو یہ مسکراہٹ کا سبب کیا ہے؟ تو میرے محبوب علیہ الصلوۃ والسلام ارشاد فرمانے لگے، دیکھو آنکھ دیکھتی کہاں تک ہے، ناس من امتی قرض علیہ
میں سو رہا تھا دل تو جاگ رہا تھا، میری امت کے کچھ افراد اوردو علیہ وہ مجھ پہ پیش کیے گئے، میں نے آنکھیں بند کر کے ان کو دیکھا، اوردو علیہ میری امت، اوردو علیہ میری امت کے کچھ افراد وہ مجھ پر پیش کیے گئے، تو کل تو میں نے اس وقت ان کو دیکھا غزاتن فی سبیل اللہ، وہ اللہ کے راستے میں جہاد پر نکلے ہوئے ہیں، غازی بنے ہوئے ہیں، جہاد کر رہے ہیں اور آگے بڑھ رہے ہیں، یرکبون سبج حاصل بحر، سبج کہتے ہیں وسط کو، سنٹر کو، فرمائیے ساتھ والا جو ہمارا سمندر ہے اس سمندر کے وسط میں میرے وہ صحابہ سوار ہو گئے ہیں، اور سوار ہونے کے بعد وہ پار جا کے اترے ہیں اور انہوں نے قبرص پہ جا کے حملہ کیا ہے، ملوکن علی الاسرہ میں نے ان کو تختوں پہ بادشاہ بنے دیکھا ہے، ملوک بنے ہوئے ہیں، اسرہ سریر کی جمع ہے، تخت کے اوپر وہ بادشاہ بن کے بیٹھے ہوئے ہیں، میں ان کو دیکھ رہا ہوں، یہ لفظ بولے فرمایا چونکہ وہ خوش تھے تو ان کو دیکھ کے میں بھی خوش ہو گیا ہوں، میری امت نے بحری جنگ کی ہے، بحری جنگ میں کامیابی ہو گئی ہے، میرے غلام سمندر کا سفر کر کے باہر جا کے اترے ہیں اور انہوں نے قبرص فتح کر لیا ہے، اس واسطے ام حرام اگرچہ بیٹھا میں تیری کٹیا میں ہوں مگر میں بعد والے جہان کو بھی دیکھ رہا ہوں، کئی سالوں بعد جو جنگ بحری ہوگی وہ میرے سامنے ہے، میں دیکھ رہا ہوں کون کون شریک ہے، میں دیکھ رہا ہوں کمانڈر کون ہے، وہ جو جنگ کرنے والے ہیں میں ان کو دیکھ کر اس پر خوشی کا اظہار کر رہا ہوں، تو حضرت ام حرام نے کہا خود اللہ یجعلنی منہم، وہ تو بڑا اچھا لشکر ہے پھر جس کو آپ دیکھ کے مسکرا رہے ہو، میرے محبوب مجھے بھی اس لشکر میں شامل فرما دو، نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے یہ نہیں فرمایا کہ ام حرام مجھے کیا پتا تم نے دوسرے دن مر جانا ہو، وہ لشکر تو کئی سالوں کے بعد ہوگا، سارے علم خدا نے دیے، دعا فرما دی، پھر سر رکھا، پھر سو گئے، تھوڑی دیر کے بعد سر اٹھایا، پھر مسکرائے، حضرت ام حرام نے پوچھا اب کیا ہوا، فرمایا ایک اور لشکر نکلا ہے اور وہ لشکر جو ہے اس نے جا کے حملہ کیا ہے اور رب ذوالجلال نے اس لشکر کو بھی کامیابی عطا فرما دی ہے اور میں اس کو دیکھ کے مسکرا رہا ہوں، تو حضرت ام حرام کہنے لگیں مجھے بھی اس لشکر میں شامل فرما دو، تو نبی علیہ السلام نے فرمایا نہیں، ہم نے تمہارا پہلے لشکر میں نام لکھوا دیا ہے، اب یہ لشکر کیا تھا، اس کا کمانڈر کون تھا، اس لشکر کو کس کے سہارے پہ بھیجا گیا تھا، اس لشکر کا سالار کون تھا، جس لشکر کی فتح کو دیکھ کر، جس لشکر کے مجاہدوں کو دیکھ کر، جس لشکر کی اس فتح کو دیکھ کر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کئی سال پہلے مسکرا رہے تھے، بخاری میں لکھا ہے وہ لشکر راکبات البحر فی زمان معاویہ ابن ابی سفیان، کہ یہ لشکر جس کی خوشخبری نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے کئی سال پہلے دی تھی کہ پہلی بحری جنگ ہوگی اور اس کے بعد قبرص فتح ہوگا، حضرت امام بخاری نے سند کے ساتھ لکھا کہ وہ پہلا لشکر جس کمانڈر کی قیادت میں گیا اس کمانڈر کو حضرت امیر معاویہ کہا جاتا ہے، وہ قبرص کی طرف جانے والا وہ لشکر، چونکہ حضرت امیر معاویہ پہلے بحری بیڑے کے موجود ہے، پہلی بحری جنگ آپ نے کی، آپ کی قیادت میں وہ لشکر نکلا اور اس لشکر نے جا کر فتح پائی، تو بخاری شریف کے اندر یہ پوری حدیث شریف جو ہے حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی فضیلت پر مشتمل ہے کہ کیا انداز ہے اس غازی کا اور اس شیر دل مجاہد کا اور اس سپاہ سالار کا اور اس کی جنگی حکمت عملی کا کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے کئی سال پہلے ان کو اس فاتحانہ انداز میں چلتے بھی دیکھا، بڑھتے بھی دیکھا، سمندر پار کرتے بھی دیکھا اور تخت پہ بادشاہ بنے بیٹھے بھی دیکھ لیا، تو میرے محبوب علیہ الصلوۃ والسلام یہ اعلان کر رہے تھے کہ یہ کامیابی ہے میری امت کی، تو جو کامیابی جس کے زمانے میں ہے، جس کے سر سے رہا ہے، اس پہ سرکار پھر کتنے راضی ہیں، کتنے خوش ہیں، اگر اس شخص کا ایمان معتبر نہ ہوتا، اگر اس شخص کا کردار دھندلا ہوتا، اگر اس شخص پہ ماشاء اللہ اسلام کے ساتھ بے وفائیاں ہوتی تو کبھی نبی علیہ الصلوۃ والسلام اس کے بارے میں ایسی خوشخبریاں عطا نہ فرماتے، ہمارے محبوب علیہ الصلوۃ والسلام کا ان خوشخبریوں کا آتا کر دینا، بیان کر دینا اور بخاری شریف کے اندر اس چیز کا آ جانا، یہ اس بات کی کبھی دلیل ہے کہ سید عالم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے اس خادم کو اتنا نوازا ہے، اتنی ٹریننگ دے دی ہے کہ محبوب علیہ السلام جانتے ہیں جب میں سامنے ہوں تو اس وقت تک ہی ان کی بیٹری چارج نہیں ہے، یہ امیر معاویہ وہ شیر دل انسان ہے، میں گنبد خضرا میں چلا جاؤں گا
پھر بھی ان کا جذبہ تازہ رہے گا، پھر بھی ان کا جہاد روشن رہے گا۔ لہذا حضرت سیدنا امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی وہ ذات ہے کہ جن کے زمانے اور جن کی اس عظیم جہادی تحریک کو نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنی طرف سے پسند بھی فرمایا ہے، اور پسند کرنے کے بعد اس پر اپنی طرف سے اظہار تبسم بھی فرمایا ہے۔ دوسرے نمبر پر سید عالم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ فرمان جامع ترمذی میں موجود ہے، اور تفصیل کے ساتھ پاک محبوب علیہ الصلوۃ والسلام نے حضرت سیدنا امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی عظمت کو اجاگر کیا۔ جامع ترمذی میں حدیث نمبر 3842 وہ باب ہی پورا ہے، باب و مناقب معاویہ ابن ابی سفیان، حضرت معاویہ بن ابی سفیان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے مناقب، فضائل اور کمالات کا باب۔ میرے محبوب علیہ الصلوۃ والسلام ارشاد فرماتے ہیں، حضرت عبد الرحمن بن ابی عمیرہ راوی ہیں، کہتے ہیں کیا خود صحابی ہے عبد الرحمن، اور حضرت معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی عظمت نبی علیہ السلام سے بیان کرتے ہوئے کہتے ہیں کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے دعا مانگی تھی، کس کے لیے؟ حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے لیے۔ لفظ کیا تھے؟ اللہم اجعلہ ہادیا مہدیا وحدہ بہ۔ تین سیٹیں مانگی تھیں، تین چیزیں مانگی تھیں۔ میرے محبوب علیہ الصلوۃ والسلام اجابت نے بڑھ کے گلے سے لگایا، بڑی ناز سے جب دعائے محمد صلی اللہ علیہ وسلم، بہت سی دعائیں ہیں امت کے لیے بالعموم ہے، نام کسی کا نہیں لیا، لیکن اس مقام پر جو نامزد دعائیں ہیں بعض اشخاص کے لیے، ان میں سے ایک دعا جامع ترمذی کے اس مقام پر حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ذات کے لیے ہے۔ میرے محبوب علیہ السلام نے کہا، اللہم اے اللہ اجعلہ امیر معاویہ کو بنا دے کیا ہادیاً کہ خود ہدایت یافتہ، مہدیاً ہدایت دیا گیا، ہادیاً ہدایت دینے والا، مہدیاً ہدایت دیا گیا، وحدہ بہ فرما، ان کے صدقے اے اللہ اوروں کو بھی ہدایت عطا فرما۔ اگر چاہے جتنا نماز دے اور جتنا عطا فرما دے۔ لہذا حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالی عنہ کو سواری پر ایک بار نہیں، کئی بار ساتھ بٹھا کر محبوب علیہ الصلوۃ والسلام نے یہ سبق بھی صحابہ کو پڑھایا کہ جس سواری پہ میں بیٹھ جاؤں تو اس سواری کا بھی ادب کرتے ہو، تو میں نے ساتھ ایک سوار بھی بٹھایا ہے، اپنے پیچھے بٹھا کر یہ بتا رہا ہوں اور پھر پوچھ رہا ہوں کہ تمہارا بدن میرے بدن سے لگ رہا ہے، مشکر رہا ہے، تاکہ جو میرے عشق کا حامی ہے اور جو میرے عشق کا علم بردار ہے وہ کل میرے معاویہ کے بارے میں سینہ تنگ نہ کرے۔ اسے یہ سوچ کے پیار کرنا چاہیے کہ اسے تو محبوب نے بھی اپنی سواری کا سوار بنایا ہے۔ محتشم سامی حضرات، سیدنا امیر معاویہ رضی اللہ تعالی عنہ کی مختلف حیثیات ان کا پیش نظر رکھتے ہوئے، سب سے پہلے ان کے کاتب وحی ہونے کی حقیقت اور حیثیت۔ اس سلسلہ میں متعدد کتب میں ان کے کاتب وحی ہونے کا تذکرہ موجود ہے، بالخصوص البدایہ والنہایہ کے اندر تفصیل کے ساتھ ان کے کاتب وحی ہونے کا تذکرہ ہے، اور اس انداز میں اس بات کو واضح کیا گیا کہ سید عالم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم نے جس وقت حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو اپنی طرف آواز دی اور ان کو بلایا، تو حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس بات کے گواہ ہیں کہ میرے محبوب علیہ الصلوۃ والسلام نے مجھے آواز دی اور کہا، جاؤ بلا کے تم معاویہ کو لے آؤ۔ کہتے ہیں میں بچہ تھا، اس وقت بچوں کے ساتھ کھیل رہا تھا، مجھے کہا اذهب فدولی معاویہ، جاؤ اور میرے پاس معاویہ کو بلا کے لے آؤ۔ البدایہ کی جلد نمبر 8 صفحہ نمبر 514 ہے، اور حضرت عبداللہ بن عباس کہتے ہیں وکانا یکتب الوحی، اور حضرت امیر معاویہ کا منصب یہ تھا کہ وہ وحی کی کتابت کرتے تھے، وحی لکھتے تھے۔ اب جتنا بڑا امین انسان ہوتا ہے اتنا بڑا اس کو منصب دیا جاتا ہے کتابت وحی، ہر انسان کو یہ موقع میسر نہیں ہوا اور ہر انسان کو اس منصب کے لیے منتخب نہیں کیا گیا۔ حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی یہ شان ہے کہ رب ذوالجلال نے محبوب علیہ السلام کے صدقے منصب کتابت وحی پر بھی ان کو فائز فرمایا ہے، بلکہ صحیح مسلم شریف اس کا تذکرہ اس انداز میں ہے کہ حضرت ابو سفیان رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جب کلمہ پڑھ دیا فتح مکہ کے موقع پر،
تو انہوں نے نبی علیہ السلام سے تین اپنے لیے درخواستیں کی کہ میری تین ڈیمانڈیں ہیں آپ سے، تین چیزیں مجھے دے دو یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، سلاسن آتنی ہن، تین چیزیں مجھے دے دو۔ نبی علیہ السلام نے فرمایا مانگو، کیا مانگتے ہو، کیا کیا مانگنا چاہتے ہو؟ تو کہنے لگے تؤمرونی حتی اقاتل الکفار کما کنت اقاتل المسلمین، محبوب میری مرضی اب یہ ہے، آرڈر تمہارا ہو، ہاتھ ابو سفیان کا ہو، تلوار جہاد اسلامی کی ہو، تو جیسے میں آج تک تمہارے خلاف لڑتا رہا اب حکم دو تمہارے دشمنوں کے سر اتارتا رہو، میری ڈیوٹی لگا دو اس کام پر، میں یہ مانگنا چاہتا ہوں کہ آپ مجھے حکم دو کہ جو تلوار میری پہلے مسلمانوں کے خلاف چلتی رہی ہے وہ تلوار اب کافروں کے خلاف چلے، اور آپ باقاعدہ مجھے نامزد کریں اس کام کے لیے، جہاں محاذ کھلے وہاں مجھے ضرور بھیجو۔ جب حضرت ابو سفیان رضی اللہ تعالی عنہ نے یہ درخواست پیش کی، قال نعم، تو نبی علیہ السلام نے فرمایا ہم نے تمہاری بات پوری کر دی، اب یہ تمہارا منصب ہے، کل تک اسلام کے خلاف تم چلے ہو، اب اسلام کے غازی ہو، اسلام کے شیر ہو، اب تلوار ہماری تمہارے ہاتھ میں ہوگی اور اسلام کے لیے تمہاری خدمات ہوگی۔ دوسرے نمبر پر کیا مانگتے ہو؟ تو حضرت ابو سفیان کہنے لگے وَمُعَاوِيَتَ تَجْعَلُهُ قَاطِبًا بَيْنَ يَدَيْكَ، میرے محبوب میری گزارش یہ ہے بیٹا میرا ہو، معاویہ نام ہو، اور پرسنل سیکرٹری آپ کا ہو، کاتبم بین یدے کا، چونکہ یہ پورا جو پرسنل سیکرٹری کا کام تھا سارا حضرت امیر معاویہ کرتے رہے، وہ صرف کاتب واحد نہ تھے، نبی علیہ السلام کی جتنی خط و کتابت تھی وہ ان کے سپرد تھی کہ فلاں قبیلے کے سردار کو یہ ہدایات بھیج دو، فلاں ملک کے بادشاہ کو یہ ہدایات بھیج دو، جس جتنا بکت ان کو ملا ہے اس میں نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے یہ منصب ان کو دیا، مانگا حضرت ابو سفیان رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہ معاویہ تجعلہ قاطبم بین یدیک، میں یہ چاہتا ہوں کہ اپنے سامنے کاتب بنا کے بٹھا لو معاویہ کو، بات محبوب تم کرو، لکھنے والا ہاتھ میرے بیٹے کا ہو، مجھے یہ پسند ہے کہ میرے محبوب کتنے سال ہمارے بربادی میں گزر گئے لیکن اب چاہتے ہیں کہ تھوڑے وقت میں زیادہ کما لے، تو اس معاویہ کو سیکھ دو، اپنے پاس درخواست ہے میری، ان کو کاتب بنا لو۔ قال نعم، تو نبی علیہ السلام نے فرمایا ہاں میں نے قبول کیا، تیرے معاویہ کو میں نے اپنا سیکرٹری بنا لیا، ان کو کاتب بنا لیا۔ تو یہ تذکرہ ہے ان کے کاتب باہی ہونے کا اور کتنی بڑی چاہت تھی حضرت ابو سفیان رضی اللہ تعالی عنہ کی۔ تیسرے نمبر پر کہنے لگے یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، میرا ایک دلی ارادہ ہے، وہ کیا؟ فرمانے لگے کہ میری بیٹی ہے عزہ، میں چاہتا ہوں اس کی شادی آپ کے ساتھ کروں۔ تو نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا یہ کام نہیں ہوگا، اس واسطے کہ جمع بین الاختین جائز نہیں ہے، اور تمہاری بیٹی ام حبیبہ میرے نکاح میں موجود ہے، اور وہ ام حبیبہ حضرت ابو سفیان سے پہلے مومنہ تھی اور پہلے عقد نکاح میں آ چکی تھی، اور ابو سفیان چونکہ اس وقت دین سے واقف نہیں تھے، اور کہنے لگے میں چاہتا ہوں کہ میری بیٹی عزہ جس کا نام ہے وہ میں آپ کے عقد نکاح میں دے دوں۔ تو محبوب علیہ السلام نے فرمایا تم نے تین چیزیں مانگی، دو چیزیں تمہیں عطا کر دیں، اور یہ نہیں ہوگا کہ میں ام حبیبہ کو طلاق دے دوں اور ان کی ہمشیرہ سے میں شادی کر لوں، اس طرح جائز نہیں ہے۔ تو اس طرح اس مقام پر میں یہ عرض کرنا چاہتا تھا کہ حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالی عنہ کے کاتب ہونے کا یہ منصب محض خیال نہیں، محض کوئی فضائی خلائی ہوائی مفروضہ نہیں، بلکہ حقیقت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالی عنہ کو یہ منصب عطا فرمایا، اور انہوں نے اس منصب پر اس کے آل ہونے کا حق بھی ادا کیا، کیونکہ کوئی شکایت ایسی نہیں ہے کہ دورے کتابت وحی میں جو نبی علیہ السلام لکھانا نہ چاہتے ہو انہوں نے کسی کو لکھ کے دے دیا ہو، اپنی اقربا پر بھی لکھی ہو، کسی کو ایسا لیٹر اپنی طرف سے جاری کر دیا ہو، اگر نبی علیہ السلام کے اعتماد پر پورے اترے ہیں تو ماننا پڑے گا جو نبی علیہ السلام کے سامنے معتمد تھے، نبی علیہ السلام کے دنیا سے پردہ کرنے کے بعد بھی اعتماد والے تھے۔ اس کے بعد آپ کا مقام بحثیت محدث، حضرت سیدنا امیر معاویہ رضی اللہ تعالی عنہ 163 احادیث کے راوی، نبی علیہ السلام کے 163 فرمان امت تک پہنچے تو حضرت امیر معاویہ کے راستے پہنچے، حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی وساطت سے پہنچے۔ اور پھر یہ یاد رکھنا ان 163 میں بخاری میں بھی ہے، مسلم میں بھی ہے،
متفقن علیہ بھی ہیں اور جدا جدا بھی ہیں. 163 احادیث میں سے 4 حدیثیں ایسی ہیں جو بخاری شریف میں بھی ہیں اور مسلم شریف میں بھی ہیں، اور 4 ایسی ہیں مزید جو صرف بخاری میں ہیں مسلم شریف میں نہیں ہیں، اور 5 ایسی ہیں جو مسلم شریف میں ہیں اور بخاری شریف میں نہیں ہیں. لہذا حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو کوئی عام سا کردار نہ سمجھا جائے. اگر ہم لسٹ بنائیں حدیث کے راویوں کی تو 100 تک پہنچنا کسی صحابی کا یہ بہت بڑا کام ہے، کیونکہ وہ احتیاط بڑی کرتے تھے حدیث کی روایت میں. ایسے نہیں کہ وہ جو کچھ یاد ہو بیان کر دیں 100% پہرا دینے کے بعد. آگے چونکہ امت تک بات جانی ہے اور قیامت تک پھیلنی ہے، لہذا پکی سے پکی بات کرتے ہیں 163 حدیثوں کی روایت آغاز سے کرنا یہ بہت بڑے محدث کا کام ہے. حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے صرف تلوار کے ساتھ اسلامی سلطنت کو وسعت نہیں دی، انہوں نے اپنے دماغ اور اپنی قوت حافظہ اور اپنے علوم کے ساتھ بھی اس امت کو نوازا ہے، اور 163 حدیثیں اس امت کو نبی علیہ السلام کے تحفے کی عطا فرمائی ہے. حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بحثیت فقیہ، یہ حدیث شریف بھی صحیح بخاری شریف میں موجود. جب فطر کے مسئلے پر اختلاف ہو گیا، حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ ان سے کسی نے حضرت امیر معاویہ کے خلاف باتیں کی کہ امیر معاویہ فطر کے بارے میں یہ کہتے ہیں، تمہاری کیا رائے ہے؟ تو حضرت عبداللہ بن عباس، جن کا نام تم روزانہ سنتے ہو کہ جو علم و حکمت کی سلطنت کے بادشاہ ہے، حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو عشرہ مبشرہ کی میٹنگ میں بھی آگے بٹھائے جاتے ہیں، حضرت عبداللہ بن عباس نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے چچا زاد بھائی اور علم و حکمت کے بہرے ناپیدا کنار، جب ان سے پوچھا گیا کہ امیر معاویہ کا یہ قول ہے تم یہ کہتے ہو تو کیا رائے ہے تمہاری حضرت امیر معاویہ کے بارے میں؟ صحیح بخاری شریف میں بھی ہے، البدایہ کی جلد نمبر 8 صفحہ نمبر 517 پر اور دیگر متعدد مقامات پر موجود ہے. حضرت عبداللہ بن عباس کہنے لگے اصحاب، انہوں نے سچ کہا. کیوں؟ فرمایا انہو فقیہن، امیر معاویہ کو عام نہ سمجھو، رب نے امیر معاویہ کو فقیہ بنایا ہے. صحابہ میں سے، سارے صحابہ میں سے، لاکھ کے قریب صحابہ میں سے صرف چند 100 صحابہ کو فقیہ صحابہ کہا جاتا ہے. اگرچہ سارے صحابہ صحابی کے شرف ہونے میں برابر ہیں، لیکن پھر درجے تو ہے نا، کوئی فقیہ ہے کوئی غیر فقیہ ہے، کن کی ذہانت تیز ہے، بات زیادہ یاد کرتے ہیں، کچھ ان کے مقابلے میں تھوڑی. ہم سے تو سارے کروڑوں بار افضل ہیں، لیکن آپس میں ان کے درجے ہیں تقریباً 137 کے نزدیک. کے کون ہے وہ فقہا صحابہ؟ ان میں سے حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالی عنہ کی اتنی بڑی فقاہت ہے کہ اس امت کے وہ انسان جن کو حبر الامت کہا جاتا ہے، جن کو ترجمان القرآن کہا جاتا ہے، جن کو گھٹی نبی علیہ السلام نے اپنے لعاب سے دی اور کہا اللہم علمہ الحکمت، ابن عباس کو علم عطا فرما دے. ان ابن عباس سے حضرت امیر معاویہ کے بارے میں پوچھا گیا کہ کیا مقام ہے علمی حضرت امیر معاویہ کا، ان کا قد کتنا اونچا ہے، مقام کتنا ہے؟ تو حضرت عبداللہ بن عباس کہنے لگے انہو فقیہن، وہ عام انسان نہیں، رب ذوالجلال نے ان کو فقاہت کا تاج پہنایا ہے اور ان کو فقیہ بنایا ہے. محتشم سامعین حضرات، اب یہ فضائل بہت لمبا سلسلہ جن میں تفصیل کا اتنا وقت نہیں ہے، لیکن ضروری بحث اس کی، اس کو آپ کے سامنے پیش کرنا چاہتا ہوں. ان سارے فضائل کے مقابلے میں لوگ ایک بات اٹھا کے لے آتے ہیں اور اس سے یہ چاہتے ہیں کہ حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شخصیت جو ہے اس کو زمین بوس کر دیا جائے، ان کی ساری عظمتیں ختم کر دی جائیں اور ان کے سارے مقامات جو ہے ان کا انکار کر دیا جائے. وہ کیا ہے؟ وہ جنگ صفین کہ حضرت علی المرتضی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے جنگ کی حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے، تو اس بنیاد پر ان کی عظمتیں ختم، ان کا مقام ختم، ان کا وقار ختم. تو محتشم سامع حضرات، میں اس چیز کو آپ کے سامنے کھول کے بیان کرنا چاہتا ہوں کہ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے معاملہ میں حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی جو حیثیت، اس کو سمجھنے سے پہلے جس محبت کی بنیاد پر دلوں میں بغض معاویہ پیدا کیا جاتا ہے، وہ محبت علی ہے کیا؟ اس کی تعریف کیا؟ محبت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کس چیز کو کہا جاتا ہے؟ محبت علی نام کس چیز کا ہے؟ آؤ ہم ان شخصیات سے پوچھتے ہیں جن کو مجدد کہتے ہو اور جن کی تجدید طے شدہ ہے. وہ
خانہ ساز مجدد نہیں باقی مجدد جو تھے ان کی حیثیت تمہارے سامنے یہ حضرت مجدد الفسانی رحمت اللہ علیہ کا مکتوبات شریف جو کہ روحانیت کا ایک سلیبس ہے دو جلدوں کے اندر اور تازہ اور شست افکار کی بہت بڑی دستاویز ہے. حضرت مجدد الفسانی رحمت اللہ علیہ نے اپنے مکتوبات شریف کے اندر تعریف کی ہے کہ کیا حیثیت ہے کس چیز کو محبت علی محبت اہل بیت رضوان اللہ اجمعین سے ثابت کیا جاتا. اور یہ سمجھنا ضروری ہے کہ ایسا نہ ہو کہ محبت علی کے جھانسے میں لوگ کسی کو شکار کر کے لے جائیں اور پتہ ہی نہ چلے اور ایمان کا جنازہ نکل جائے. اس واسطے حضرت مجدد الفسانی کے یہ مکتوبات شریف تمہارے سامنے اور یہ انڈر لائن کیا اس مقامات کو جہاں پر انہوں نے محبت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی تعریف کی ہے اور اس تعریف کے بعد خدا کی قسم ذہن کے 14 طبق روشن ہو جاتے ہیں اور پتہ چلتا ہے کہ واقعی مجدد وہ ہوتا ہے جو دربار رسالت سے نور لیتا ہے معاشرے میں نور کو تقسیم کر دیتا ہے. محتشم سامی حضرات حضرت مجدد الفسانی رحمہ اللہ تعالی کہتے ہیں کہ محبت امیر را مخصوص برفزہ دار محبت امیر رفض نیس تبری از خلفائے ثلاثہ رفض است. رفض کا لفظ عام عرف میں نہیں بولا جاتا, شیعہ کا لفظ عام عرف میں بولا جاتا. حضرت مجدد الفسانی رحمت اللہ علیہ کہنے لگے محبت علی رفض نہیں ہے, محبت علی شیعہ ہونا نہیں ہے, محبت علی یہ رفض نہیں ہے. رفض کیا ہے؟ رفض ہے باقی صحابہ کا بغض. محبت علی رفض نہیں ہے, باقی تینوں خلفاء کا بغض, یہ ہے رافضی ہونا شیعہ ہونا. محبت علی رفض نہیں ہے, بغض معاویہ رفض ہے. تو حضرت مجدد الفسانی رحمت اللہ علیہ اس مقام پر اس مشہور شعر کی تشریح کرتے ہیں جس کو آج لوگ پڑھ کے تو غلط مطلب نکالتے ہیں. حضرت امام شافعی رحمت اللہ علیہ نے کہا تھا لو کان رفضن حب آل محمدی فلیشہد الثقلان انی رافض. اگر آل محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت رفض ہے تو جن اور انسان گواہ ہو جائے میں رافضی ہوں. یہ شعر لوگ غلط انداز میں پیش کر کے چاہتے ہیں کہ ادھر آل بیت کی محبت ہے اور آل بیت کی محبت میں ہم ان کے ساتھ ایک جیسے ہیں, ہم آپس میں بھائی بھائی ہیں. حضرت مجدد الفسانی رحمت اللہ علیہ کہتے ہیں ظالموں یہاں تو امام شافعی یہ بیان کرنا چاہتے ہیں کہ آل بیت اطہار کی محبت رفض ہو ہی نہیں سکتی. اگر آل بیت کی محبت رفض ہوتی تو میں سب سے بڑا رافضی ہوتا, میں سب سے بڑا شیعہ ہوتا. امام شافعی رحمت اللہ علیہ کہتے ہیں چونکہ اصحاب ثلاثہ کے بغض کو رفض کہا جاتا ہے, اصحاب ثلاثہ کا بغض رفض ہے, اس واسطے میں اپنے آپ کو رافضی نہیں کہلاتا کیونکہ میں تو محب اہل بیت ہوں. اور محبت اہل بیت کا مطلب صحابہ کا بغض نہیں ہوتا, محبت اہل بیت کا مطلب صحابہ اور اہل بیت سے پیار کرنا ہوتا ہے. کتنے واضح لفظ ہے لو کان رفضن حب آل محمد فلیشہد الثقلان انی رافض. فرمایا اگر یہ صورتحال ہوتی کہ رفض محبت اہل بیت کا نام ہوتا تو میں رافضی بننے میں دیر نہ لگاتا, میں فوراً شیعہ بنتا. مگر یاد رکھو فرمانے لگے محبت یعنی حب آل محمد رفض نے چما کے گروان می برن. فرمایا لوگوں نے جھوٹ کہا جنہوں نے کہا کہ اہل بیت کی محبت رافضیت ہے. اگر ہی ہوبرا رفض بوئن پس رفض مضموم نے, اگر اہل بیت کی محبت رافضی ہونا ہوتا اور کوئی عیب نہیں تھا میں آپ رافضی بن جاتا. لیکن کیا وجہ ہے زیرا کے ذمے رفض از راہ تبری دیگر میں آئے کہ ہم جو رافضیت کو رد کرتے ہیں اس واسطے کہ اس میں باقی صحابہ کا بغض سکھایا جاتا ہے اور جہاں باقی صحابہ کا بغض سکھایا جائے وہاں محبت اہل بیت نہیں آ سکتی. اس واسطے فرمانے لگے رفض پوچھنا ہے رافضی ہونا تو وہ ہے اہل بیت سے پیار کے نام پر صحابہ سے بغض کرنا اور صحابہ کے بغض پر اہل بیت کے پیار کا جھانسا دے کر لوگوں کو گمراہ کرنا. تو حضرت مجدد الفسانی رحمت اللہ علیہ کہنے لگے حب علی حب اہل بیت اطہار رضوان اللہ اجمعین یہ ہے کہ اہل بیت میں سے ہر فرد کے ساتھ بھی پیار ہو اور صحابہ میں ہر فرد کی عزت بھی کی جا رہی ہو. یہ ایک مجدد کی بات ہے جو مجدد الفسانی ہے. دوسرے مجدد بولتے ہیں
تو اس بات کو وہ اس سے بھی زیادہ یعنی آسان لفظوں میں پیش کر دیتے ہیں. ہمارے پاس کیونکہ ایسا سلسلہ نہیں کہ ہم کس کی فضائی افکار کے حامی ہوں جن افکار کے پیچھے کوئی سلسلہ نسب نہ ہو اور پیچھے کوئی تاریخ نہ ہو. ہم جن افکار کے آج وارث ہیں اور جن کی تبلیغ کر رہے ہیں یہ سینے سے سینے کی طرف کتاب سے کتاب کی طرف منتقل ہو کے آئے ہیں. اس واسطے ہمیں بیساکھیوں کی ضرورت نہیں. ان افکار کے پیچھے مجدد الفسانی بیٹھے ہیں, ان افکار کے پیچھے امام احمد رضا بریلوی بیٹھے ہیں, ان افکار کی پشت پر حضرت داتا گنج بخش اجمیری بیٹھے ہیں, ان افکار کے پیچھے حضرت غوث اعظم بیٹھے ہیں, ان افکار کے پیچھے حضرت امام اعظم ابو حنیفہ بیٹھے ہیں, ان افکار کی پشت پر حضرت سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیٹھے ہیں. یہ قرآن و سنت کی افکار ہے. اس واسطے ہم ان لوگوں کو یہ مشورہ بھی دیتے ہیں جو متجدد بننے کی کوشش کرتے ہیں, متجدد بن گئے ہیں اور متجدد بننے کی کوشش کر رہے ہیں, کہ اپنے صادقین کے افکار دیکھ لو, ان سے پڑھو اور پھر دیکھو کہ کیا حکم محمد ہے اور کیا حکم اہل بیت اطہار رضوان اللہ علیہم اجمعین ہے, تاکہ پتا چلے دودھ کا دودھ ہے اور پانی کا پانی ہے. المعتقد المنتقد یہ عربی میں کتاب ہے, اس پر المستند یہ شرح ہے کس کی, تاجدار علم حکمت حضرت امام احمد رضا خان فاضل بریلوی رحمۃ اللہ علیہ, انہوں نے یہ فلسفہ بیان کیا. المستند کے اندر صفحہ نمبر 143 ہے, اور میں ان خوش سنیوں سے کہوں گا جو شیعوں کے چرنوں میں جانے کی وجہ سے اور ان کی محفلوں کے چاول کھانے کی وجہ سے جن کے دلوں پہ زنگ لگ چکا ہے اور صحابہ کا بغض اور وہ دھواں ان کی روحانیت کا دم اس سے گھٹ چکا ہے, ان کو کہنا چاہوں گا امام احمد رضا بریلوی کے نام پر چندے لینے والوں اور امام احمد رضا بریلوی رحمۃ اللہ علیہ کے نام پر مسجدوں میں خطابتیں کرنے والوں اور امام احمد رضا بریلوی کے نام پر لوگوں سے عزتوں کے تاج وصول کرنے والوں, اگر امام کو مانتے ہو تو ایمان کے افکار بھی مانو. امام کیا کہتے ہیں, کس چیز کو حب صحابہ کہا, کس چیز کو حب اہل بیت اطہار کہا رضوان اللہ علیہم اجمعین. اتنے چند جملوں میں گھنٹوں کی تقریر ہے, مگر اختصار کے ساتھ آپ کے سامنے پیش کرتا ہوں. اتنی اصولی بحث عربی زبان میں, اس لیے عرب کہتے ہیں کہ پتہ نہیں امام احمد رضا کو اللہ نے علم کہاں سے دیا, یعنی اللہ نے اس انداز کا علم دیا, اتنے علوم, یعنی کہاں کا یہ مطلب ہے, اتنے علوم دیے ہیں کہ عرب حیران ہے کہ بندہ پیدا بریلی میں ہوا تھا, عربی یوں لکھتا ہے کہ اتنے عربی مدینہ شریف والے بھی نہیں لکھ سکتے. اس عہد کے مدینہ شریف والے کیا لکھا, کہنے لگے لیسا حب الصحابہ لذواتہم, صحابہ کی محبت کا جو ہم پرچار کرتے ہیں تو ان کی ذاتوں کی وجہ سے نہیں کہ ان کے اندر خود کوئی ایسی خوبی ہے. لیسا حب الصحابہ لذواتہم, صحابہ میں سے کسی صحابہ کے ساتھ ہمارا پیار اس کی اپنی وجہ سے نہیں, نبی علیہ السلام کی نسبت کی وجہ سے ہے. لیسا حب الصحابہ لذواتہم ولا حب اہل البیت لانفسہم, اہل بیت سے جو ہمارا پیار ہے وہ بھی ان کی اپنی وجہ سے نہیں, نہ صحابہ سے پیار صحابہ کی وجہ سے, نہ اہل بیت کے ساتھ پیار اہل بیت کی وجہ سے, کس وجہ سے ہے, بل حبہم جمیعا لوصلاتہم برسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, اہل بیت کے ساتھ اس لیے پیار ہے کہ ہمارے نبی علیہ السلام کے اہل بیت ہیں, اور صحابہ کے ساتھ اس لیے پیار ہے کہ وہ ہمارے نبی علیہ السلام کے صحابہ ہیں. اب اس بات نے سارے جھگڑے ختم کر دیے. جب محور نبی علیہ السلام کی ذات ہے, نسبت ہے, تو اگر یہ کہو کہ نسبت ایک طرف تو فیض دے رہی ہے اور دوسری طرف معاذ اللہ بانج ہو گئی ہے, تو پھر تو عیب نسبت میں آ گیا. اگر نسبت تازہ ہے, نسبت زندہ ہے, نسبت فیض رسا ہے, نسبت کمالات والی ہے, اس نسبت سے اگر اہل بیت کو عظمت مل گئی تو پھر اس نسبت سے اصحاب کو بھی عظمت مل گئی, کیونکہ سرکار کی نسبت سے دونوں کی عظمت ہے, نہ اہل بیت کی عظمت ذاتی, نہ اصحاب کی عظمت ذاتی, اہل بیت کی عظمت سرکار کے صدقے, اصحاب کی عظمت سرکار کے صدقے. تو سرکار کی نسبت جو ہے اس کا کمال یہ ہے کہ وہ جس کو ملتی ہے ذرے کو آفتاب بناتی ہے, کانٹے کو گلاب بناتی ہے. لہذا اب یہ ٹیڑھی تقسیم ہوگی کہ ایک طرف اس نسبت کا ادب ہو, دوسری طرف اس نسبت کو پشت کر دی جائے, ایک طرف اس نسبت کے ڈنکے بجائے جائیں, دوسری طرف اس نسبت کا انکار کر دیا جائے. جو بعض صحابہ صحابہ کر رہا ہے وہ بھی محبت صحابہ میں مخلص نہیں, جو بعض اہل بیت کر رہا ہے وہ بھی محبت اہل
نسبت ہے تو پیار بھی مشترکہ ہوگا. جس بنیاد پر اہل بیت سے پیار ہے وہ بنیاد مجبور کرے گی جن کے اہل بیت عظیم ہیں ان کے صحابہ بھی عظیم ہیں. آل حضرت فاضل بریلوی رحمت اللہ علیہ کہنے لگے سب سے محبت ہے تو سرکار کی وجہ سے ہے. فمن احب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم واجب ان یحبہم جمیعا. اور جس کا میرے نبی علیہ السلام سے پیار ہے وہ پھر کوئی تفریق نہ کرے کہ فلاں سے ابھی کو تو مانتا ہوں فلاں کو نہیں مانتا, فلاں اہل بیت کا فرد تو مانتا ہوں, اہل بیت کے فلاں فرد سے میرا بغض ہے. اور میں نہیں نہیں واجب ہے جس کا سرکار سے پیار ہے اس پر فرض ہے کہ نبی علیہ السلام کے ہر صحابی سے پیار کرے اور اہل بیت کے ہر فرد کا ادب کرے. اصول دیکھو ایسے ہوتے ہیں مجدد, وہ نہیں جو پھر کے لوگوں کو پھیرنے والے ہو. مجدد کا یہ کام ہے کہ پھرے ہوئے کو بھٹکے ہوئے رکاہوں کو حرم کی طرف لے آئے. کیا انداز ہے واجب ہے ان یحبہم جمیعا, واجب ہے اس بندے پر جس نے نبی علیہ السلام سے پیار کیا کہ وہ ان سب سے مراد کون اہل بیت سب اور اصحاب سب سے پیار کرے. ومن ابغض بعضہم, اور جس نے بعض سے بغض کیا, اگر ایک سے کرے پھر بھی بعض تو آ گیا ہے, باقی سارے صحابہ سر ماتھے پر, میں حضرت امیر معاویہ کو نہیں مانتا, باقی سارے اہل بیت سر ماتھے پر, میں حضرت امام حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو نہیں مانتا, جس نے ایسا کہا امام کہتے ہیں کیا ہوا ثابت, یہ ثابت ہو گیا انہو لا یحب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کہ اس کا سرکار سے پیار نہیں, سرکار سے پیار نہیں, سرکار سے تعلق نہیں. کیونکہ نبی علیہ السلام سے پیار ہوگا تو وہ پیار مجبور کرے گا کہ نبی علیہ السلام کی ہر صحابی سے بھی پیار کرنا ہے, اہل بیت کی ہر فرض سے بھی پیار کرنا ہے. او خلاصہ فرما فلا نفرق بین احد منہم کما لا نفرق بین رسول ربنا صلوات اللہ وسلام علیہم. اتنا جامع جملہ بولا میرے امام نے, فرمایا جیسے ہم رسولوں میں کوئی فرق نہیں کرتے ایسے ہی ہم اہل بیت اور آل میں اور صحاب میں کوئی فرق نہیں کرتے. لا نفرقو اس کا مطلب کیا, لا نفرقو بین احد من رسل, ویسے تو فرق ہے نا, کچھ رسول کچھ افضل ہے, فرق کیسے نہیں کرتے کہ کہیں نہیں فلاں کو مانتے فلاں کو نہیں مانتے, یہ فرق حرام ہے, ایسا ناجائز, وہ بندہ کافر ہو جائے گا جو کچھ رسولوں کو نہیں مانے گا. تو حضرت امام احمد رضا کا فاضل بریلوی کہنے لگے جس طرح انبیاء کرام علیہ السلام کو مانتے ہوئے ہم کوئی فرق نہیں کرتے کہ اس کو مانیں گے اس کو نہیں مانیں گے, سب کو مانتے ہیں. پر میں ایسے ہی ہم سب صحابہ کو بھی مانتے ہیں, سب اہل بیت کو بھی مانتے ہیں. اس کے بعد اس سے بھی زیادہ واضح جملہ بول دیا, خلاصہ نکال دیا, من احب ابا بکر ولم یحب علی, فرمایا جو ابو بکر صدیق سے تو پیار کرے, حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے تو پیار کرے, ولم یحب علی, اور حضرت سیدنا علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے پیار نہ کرے, کیسے, جیسے ناسبی اور خارجی لوگ ہیں. تو فرمایا اس نے کس سے پیار کیا, انما یحب ابن ابی قحافہ, اس نے ابو قحافہ کے بیٹے سے پیار کیا, نبی کے خلیفے سے پیار نہیں کیا. من احب ابا بکر ولم یحب علی, فرمایا جو صدیق کے نعرے لگاتا ہے اور علی سے نفرت کرتا ہے, فرمایا وہ بندہ اس نے ابو بکر بن ابی قحافہ سے پیار کیا ہے. ابو قحافہ کے بیٹے کی پرسنل حالت جو ہے پرائیویٹ حیثیت سے پیار کیا ہے, اس نے ابو بکر صدیق خلیفہ رسول سے پیار نہیں کیا جو حضرت صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو خلیفہ رسول سمجھ کے پیار کرے گا وہ حضرت علی سے پیار ضرور کرنے والا ہوگا. واضح کر دیا, ایک پیار ایک طرف کا وہ ہوگا تو وہ پرائیویٹ پیار ہے, وہ رجسٹرڈ پیار نہیں ہے, وہ ذاتی پیار ہے کہ ابو بکر ابو قحافہ کے بیٹے میں ان سے پیار کرتا ہوں. ایسا پیار ہو سکتا ہے جس کا شریعت میں کوئی اعتبار ہی نہیں ہے, اور جس نے پیار کرنا ہے نبی علیہ السلام کی نسبت سے اسے پھر ساتھ وہ نسبت حضرت علی میں بھی نظر آئے, ادھر بھی پیار کرے گا. فرمایا جس نے حضرت صدیق اکبر سے تو پیار کیا اور حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے نہ کیا, جیسے ناسبی اور خارجی, یہ خارجی وہ ٹولہ ہے جو رافضیوں کے مقابلے میں ڈاکٹر اسرار والا ٹولہ, یہ ٹولہ جس کے بارے میں فرمایا جو حضرت صدیق اکبر سے پیار کا تو اعلان کرے اور حضرت علی سے نفرت کرے, یہ کون ہے, اس نے کس سے پیار کیا,
فرمایا اس نے حضرت اور حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے نہ کیا جیسے ناصری اور خارجی. یہ خارجی وہ ٹولہ ہے جو رازیوں کے مقابلے میں ڈاکٹر اسرار والا ٹولہ, یہ ٹولہ جس کے بارے میں فرمایا جو حضرت صدیق اکبر سے پیار کا تو اعلان کرے اور حضرت علی سے نفرت کرے, یہ کون ہے, اس نے کس سے پیار کیا؟ فرمایا اس نے حضرت صدیق اکبر سے پیار نہیں کیا, اس نے پرسنل ایک بندے سے, ابو کو حفا کے بیٹے سے پیار کیا. لا خلیفہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم و حبیبہ و صاحبہ, اس نے نبی علیہ السلام کے محبوب سے پیار نہیں کیا, اس نے نبی علیہ السلام کے صاحب سے پیار نہیں کیا, اس نے نبی علیہ السلام کے خلیفہ سے پیار نہیں کیا. جو صدیق اکبر کو خلیفہ رسول سمجھ کے پیار کرے گا وہ ضرور حضرت علی سے بھی پیار کرنے والا ہوگا. دوسری جہت کہنے لگے من احب علی ولم یحب ابا بکر, جو علی علی تو کرتا ہے مگر صدیق صدیق سے بھاگتا ہے. من احب علی ولم یحب ابا بکر, جس نے حضرت علی سے پیار کا تو دعویٰ کیا مگر حضرت صدیق اکبر سے نہیں کیا, تو حضرت امام احمد رضا کہنے لگے جیسے روافض ہے شیعہ, علم انہ انما یحب ابن ابی طالب لا اخا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ولا وصیہ, فرما اس نے ابو طالب کے بیٹے سے پیار کیا ہے, نبی علیہ السلام کے بھائی سے پیار نہیں کیا. جس نے حضرت علی تک اپنی محبت روک لی اور حضرت صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ نے اسے بغض رکھا, فرما اس نے حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ نے وہ علی جو نبی علیہ السلام کے داماد ہے, وہ علی جو نبی علیہ السلام کے خلیفہ ہے, اور وہ علی جو نبی علیہ السلام کے بھائی ہے, اس نے سرکار کی نسبت کا کوئی خیال نہیں کیا, اس نے ایک قریشی ابو طالب کے بیٹا سمجھ کے پیار کیا ہے. جو حضرت علی کو داماد رسول سمجھے گا اور جو حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو خلیفہ چہارم سمجھ کے پیار کرے گا, فرما ہو ہی نہیں سکتا کہ علی علی کرے اور صدیق صدیق نہ کرے. فرما جہاں ایک سانس میں علی کہے گا دوسرے سانس میں صدیق کہے گا. اب اس چھوٹی سی گفتگو نے گڑے کھینچ کے رکھ دیں اس فتنے کی کہ جو آج پھیلایا جا رہا ہے. کوئی کہہ رہا تھا محبت صحابہ میں فلاں سچا ہے, دوسرا کہہ رہا تھا محبت اہل بیت میں فلاں سچا ہے. امام احمد رضا نے کہا سچا تب ہو جب محبت پائی جائے. جہاں صدیق کے بغیر علی کی محبت ہے وہ جھوٹی ہے, جہاں علی کے بغیر صدیق کی محبت ہے وہ جھوٹی ہے. یہ دونوں محبتیں سرکار کے صدقے سے ہیں. جب ایک پائی جائے گی تو دوسری ضرور پائی جائے گی, اور جہاں پائی جائے گی تو سنی کے سینے میں پائی جائے گی. یہ مقام ہے محبت کا. لوگوں نے گھڑ رکھا ہے کہ وہ چونکہ اہل بیت سے پیار کرتے ہیں میں ان کی مجلس میں چلا جاتا ہوں. خاص کیا ہے ان کا؟ ان کا اہل بیت سے پیار ہو تو نبی علیہ السلام کی نسبت سے پیار کرے. نبی علیہ السلام کی نسبت جب اس کا وہ پیار اثر نہیں کر رہے تو وہ پیار پیار نہ سمجھا جائے گا. یہ امام کی شان ہے. حضرت مجدد الفسانی رحمت اللہ علیہ نے ایک شعر جو غلط پڑھا جا رہا تھا اس کا مطلب بیان کیا, تو امام احمد رضا بریلوی نے بھی ایک شعر کا مطلب بیان کر دیا. مثنوی شریف میں مولانا روم کا شعر ہے کہ اے گرفتار ابو بکر و علی تو چے دانی سر حق کے غافلی, اے گرفتار ابو بکر و علی تو چے دانی سر حق کے غافلی. اے ابو بکر اور علی رضی اللہ تعالیٰ عنہما کی محبت کے گرفتار, تجھے کیا پتا ہے کہ حق کس کو کہتے ہیں؟ اب ہم لوگ یہ سمجھ رہے تھے کہ مولانا روم نے تو صفایا کر دیا دونوں پارٹیوں کا. اے گرفتار ابو بکر و علی کہ اے علی کی محبت میں گرفتار اور اے صدیق کی محبت میں گرفتار, تو نابینا ہے تجھے پتا ہی نہیں حق کس کو کہتے ہیں. تو انہوں نے دونوں پارٹیوں کا شفا ان کا کیا جن کا کرنا چاہیے تھا. کیوں؟ مراد کیا ہے اس شعر میں؟ امام احمد رضا فاضل بریلوی کہتے ہیں اس سے مراد ہے حضرت صدیق اکبر کے ساتھ وہ محبت جو خارجی کرتے ہیں. وہ کیسی ہوتی ہے؟ کہ حضرت صدیق سے تو ہوتی ہے, حضرت علی سے نہیں ہوتی. اور گرفتار علی وہ ہے جو حضرت علی سے تو کرتا ہے, حضرت صدیق سے نہیں کرتا. تو مولانا روم ان کو اس طرح مسترد کر رہے ہیں کہ صرف صدیق کا نام لے کر علی کا برا رکھنے والوں اور صرف علی کا نام لے کر صدیق کا برا رکھنے والوں تم مسترد ہو, تمہیں حقیقت کا پتہ نہیں ہے. حقیقت کا پتہ اس سینے میں ہے جس میں دونوں کا پیار یکجا موجود ہے. اے گرفتار ابو بکر و علی تو چے جانی
سر حق کے غافلی، تو یہ بیان کر دیا ایک فتنہ نصبیوں کا، دوسرا فتنہ رافضیوں کا۔ رافضی ایک محبت کا نام لے، خارجی دوسری محبت کا نام لے، مولانا روم کے دونوں جھوٹے ہیں، دونوں کے پاس حق نہیں ہے۔ کیونکہ جن کے صدقے محبت ہے وہ محبت چاہتی ہے کہ ان کی ہر نسبت سے پیار کیا جائے، جب ان کے گدے کی بے ادبی نہیں تو ان کے جو سسر ہیں ان کی بے ادبی کیسے ہوگی، جب ان کے گدے کی بے ادبی نہیں تو ان کے داماد کی بے ادبی کیسے ہوگی۔ یہ نور نلا نور عقیدہ جو ہے اس عقیدے کو اہل سنت کے ساتھ تعبیر کیا جاتا ہے۔ محتشم سامعین حضرات، اب یہ تفصیل میں میں نے بیان کر دیا کہ محبت علی ہے کیا، تاکہ پتا چلے کہ حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے جو معاملات ہیں ان معاملات میں ہم نے عقیدہ کیا رکھنا ہے اور کیا عافیت ہے، کب ایمان بچے گا، کس نسبت پر کیا عقیدہ سینے میں ہوگا تو ایمان بچے گا، ورنہ اس مقام پر آ کر کتنے سینکڑوں ہزاروں بہ گئے، بھٹک گئے اور اپنے ایمان کا سودا کر بیٹھے، لیکن آج بھی بزرگوں کا سایہ ہمارے اوپر ہے، یہ قرآن و سنت کا سایہ ہے، انشاءاللہ ہم بھٹکیں گے نہیں، اللہ کی دی ہوئی توفیق سے صراط مستقیم پہ چلتے جائیں گے۔ لہذا آؤ سنو، حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے پوچھو حضرت علی کس کو کہتے ہیں، اور حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے پوچھو شیر خدا بتا امیر معاویہ کس کو کہتے ہیں، ان سے خود پوچھو وہ ایک دوسرے کو کیا سمجھتے ہیں، ان کی وجہ سے آگے اختلاف اشتراک پارٹیاں جھگڑے یہ دور کی بات ہے، ان سے پوچھو کیا وہ ایک دوسرے کے امام کے قائم نہیں، کیا حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو کافر قرار دیا تھا، یا حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے معاذ اللہ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو کافر قرار دیا تھا؟ نہیں نہیں، کافر نہیں قرار دیا، وہ تو ایک دوسرے کی عظمتیں بیان کر رہے ہیں۔ عظمت کس انداز کی ہے؟ حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے یہ بات موجود اور بالکل زہبی نے سیر علام النبلاء کے اندر سند صحیح سے اس کو لکھا ہے کہ جس وقت ابو مسلم خولانی حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس پہنچے اور انہوں نے حضرت امیر معاویہ سے آ کر یہ درخواست کی کہ بتاؤ تمہارا حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارے میں عقیدہ کیا ہے، نظریہ کیا ہے، انہیں کیا سمجھتے ہو؟ تو حضرت امیر معاویہ کی وہ تقریر، یہ زہبی نے سیر علام النبلاء کے اندر اس کو لکھا ہے کہ انہوں نے بیان کیا کہ میرا عقیدہ کیا ہے حضرت امیر معاویہ کے بارے میں، یہ صفحہ نمبر 300 پر وہ پوری تقریر ہے حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شان میں ہے، جلد نمبر 4، مصنف وہ ہے کہ جن کے قول پر کھوٹی کھری سندوں کو پہچانا جاتا ہے، اسماء الرجال کے بہت بڑے امام امام زہبی کی یہ کتاب ہے، اور صرف ایک کتاب میں نہیں اس کے علاوہ البدایہ والنہایہ کی 8 جلد صفحہ نمبر 132 پر بھی یہ تقریر موجود ہے۔ ابو مسلم خولانی آ گئے حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس، قالو ساتھی بھی تھے ابو مسلم خولانی کے ساتھ، آ کے جھگڑ پڑے حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے، انت تنازع علی، تم علی سے جھگڑے کرتے پھرتے ہو، ام انت مثلو، کیا اپنے آپ کو ان کا ہم پلہ سمجھتے ہو، یا خام خواہ کا جھگڑا شروع کر رکھا؟ حضرت امیر معاویہ سے جب یہ پوچھا گیا کہ تم اپنے آپ کو حضرت علی کے قد کا سمجھتی ہو، اپنا جوڑ سمجھتے ہو، اپنے آپ کو ان جیسا سمجھتے ہو، ان جتنا اپنا قد سمجھتے ہو، جھگڑا کس بات کا کر رہے ہو؟ تو حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے قسم اٹھائی، لا واللہ، خدا کی قسم، علی علی ہے، معاویہ معاویہ ہے، میں ان کی مثل نہیں ہوں، میں ان جیسا نہیں ہوں، میں ان کا ہم پلہ نہیں ہوں، میں ان کے برابر نہیں ہوں، انی لعلم انہ افضل منی، میں جانتا ہوں خدا کی قسم وہ مجھ سے افضل ہے۔ یہ حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے جملے ہیں، فرمایا افضل بھی ہے، وہ حق کو بالامر منی، میرے مقابلے میں خلافت کے وہ زیادہ حقدار ہیں، یہ میں جانتا ہوں۔ یہ ان کا قول جو حضرت امیر معاویہ کی پارٹی بن کے حضرت علی کے خلاف نعرے لگا رہے ہیں، ہم اس خارجی گروپ پر بھی بات واضح کرنا چاہتے ہیں کہ حضرت علی کا نام غلط استعمال مت کرو، حضرت امیر معاویہ کا نام غلط استعمال مت کرو، حضرت علی کا خلافت سے نام کاٹ کر حضرت امیر معاویہ کا نام مت لکھو، کیونکہ حضرت امیر معاویہ خود کہہ رہے ہیں اے ابو مسلم خولانی کے گروپ تم میرے پاس آئے ہو، میں بتا رہا ہوں خدا کی قسم کھا کے کہتا ہوں کہ علی مجھ سے افضل بھی ہے
اب احق کو بالامر منی، اور میرے مقابلے میں وہ خلافت کے زیادہ حقدار بھی ہے، پھر تم نکلے کیوں ان کے خلاف؟ فرمایا لیکن الستم تعلمون ان عثمان قتل مظلوما، فرمایا میں اس لیے نکلا ہوں تمہیں پتا ہے کہ امیر المومنین عثمان غنی کو ظلم و شہید کر دیا گیا، میری مجبوری ہے، انا ابن ام ہی میں ان کا چچا زاد بھائی ہوں، وطالبو بدم ہی میں ان کے خون کا مطالبہ کرنے والا ہوں، میں سمجھتا ہوں خلافت کا حق حضرت علی کا ہے، میں سمجھتا ہوں وہ مجھ سے افضل ہے، مگر میں ایک مظلوم انسان کا حامی ہوں جو مسند خلافت پر شہید کر دیے گئے، میں یہ چاہتا ہوں کہ ان کا قصاص سمجھا جائے قاتلوں سے، فاتو ہو جاؤ حضرت علی کے پاس، فقولوا له، اور جا کے ان کو کہہ دو کہ امیر معاویہ تمہارے ایمان کے بھی قائل ہیں، تمہاری ولایت کے بھی قائل ہیں، تمہاری افضلیت کے بھی قائل ہیں، تمہاری خلافت کے بھی قائل ہیں، صرف حضرت عثمان غنی کے قاتل ہمارے سپرد کر دو، یہ کہہ کر بھیج دیا۔ حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے اس جملے سے اب آگے کیا حد ہو سکتی ہے؟ وہ جن کو لوگ مقابل کا بنا کے پیش کرتے ہیں حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے، وہ تو مقابل کے نہیں بنتے، وہ تو یہ کہہ رہے ہیں حضرت علی مجھ سے افضل ہے، حضرت علی جو ہے وہ مجھ حق میں لمر ہے، لیکن میں اگر امیر المومنین کا چچا زاد بھائی ہوں، ان کو شہید کر دیا گیا تو میں ان کا قصاص نہ لوں، قاتل ہمارے سپرد کر دیے جائے، جھگڑا صرف یہ ہے۔ تو انہوں نے بھی معین کر دیا کہ دم عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا جھگڑا ہے، باقی آپس میں کفر و شرک کے کوئی فتوے نہیں لگائے ہوئے کہ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ فلاں بن چکے ہیں یا حیثیت ختم ہو گئی ہے، نہیں نہیں، بلکہ اس سے اگلی بات البدایہ جلد نمبر 8 اور صفحہ نمبر 526 پر یہ بات موجود ہے کہ جس وقت حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شہادت ہو گئی، حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شہادت کا پیغام جب شام پہنچا تو حضرت امیر معاویہ کی آنکھوں میں آنسو آئے، لما جا خبر و قتل علی الى معاویہ کا، یہ جلد نمبر 8 صفحہ نمبر 526 البدایہ کے اندر موجود ہے، جب خبر پہنچی جعل یبکی، رونا شروع ہو گئے، حضرت امیر معاویہ رونے لگے حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے وصال کی خبر سن کر، فقالت له امراته، حضرت امیر معاویہ کی زوجہ نے کہا، اتبکی ہے وقت قاتلتہ، تو جنگیں بھی کرتا رہا آج رو بھی رہا ہے، اختلاف پر کیوں کیا تھا، جنگ کیوں کی تھی اور آج پھر روتے کیوں ہو، علی چلے گئے تو رونے کا مطلب کیا ہے؟ جب آپ کی زوجہ نے پوچھا، فقال ویح کہ تو تباہ ہو جائے، انک لا تدرینا، تجھے پتا نہیں کہ علی کا مقام کیا تھا، انک لا تدرین، تو نہیں جانتی، ما فقد الناس من الفضل والفقہ والعلم، کہ حضرت علی کی روح نکلنے سے کتنا علم فوت ہو گیا، کتنی فقہ فوت ہو گئی، کتنے علوم پر موت واقع ہو گئی، تو نہیں جانتی کہ ولایت علی میں ان کا مقام کیا ہے اور علوم میں ان کا مقام کیا ہے۔ حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالی عنہ یہ بتا کر اس بات کا اظہار کر رہے تھے کہ وہ ایک مسئلے میں اجتہاد تھا، میں چاہتا تھا کہ امیر المومنین شہید ہو گئے تو بدلہ فوراً ہونا چاہیے، ان کا اجتہاد تھا بدلہ لیں گے دیر سے لے لیں گے، ایک اجتہادی مسئلے میں ہم ٹکرا گئے، باقی میں ان کی صحابیت کا بھی قائل، میں ان کی ولایت کا بھی قائل، میں ان کے تقوی کا قائل، میں ان کی طہارت کا قائل، لہذا وہ انداز جو مخالفین آج بنا رہے ہیں حضرت امیر معاویہ کو جس انداز میں پیش کر رہے ہیں، حضرت امیر معاویہ ہرگز حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے مقابلے میں یوں پیش نہیں ہوئے اور اس انداز میں عصمتوں کے قائل تھے کہ وہ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ایمان پر بھی گواہ تھے اور حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ولایت پر بھی گواہ تھے۔ دوسری طرف حضرت علی کیا کہتے ہیں؟ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے جب حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارے میں پوچھا گیا، ہماری کتابیں تو ہماری رہ گئیں، شیعہ کی کتاب نہج البلاغہ شمار ان کی ہوتی ہے، حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی منسوب کتاب، اس کے اندر صفحہ نمبر 811 پر موجود ہے، حضرت علی کے پاس جب کچھ بھگوڑے لوگ جو اس گروپ میں شامل تھے، جو اپنے آپ کو پارٹی کہتے تھے، شیعہ کے لفظ بولتے تھے، ان لوگوں نے جب چوچو کی حضرت علی کے پاس کہ جن سے لڑائی لڑیا فتوا بھی ان پر بھی تو لگا دو، حضرت امیر معاویہ پر فتوا لگاؤ، ان کے ساتھ مل کے جو لڑے ہمارے خلاف ان پر فتوا لگاؤ، تو حضرت علی نے کہا چپ کر جاؤ، سن لو وہ کون ہے ہم کون ہیں، کہنے لگے الظاہر ان ربنا واحد،
میرا اور معاویہ کا رب ایک ہے، واہ اور عزتنا فی الاسلام و دعوتنا فی الاسلام واحدہ، میرا اور معاویہ کا اسلام بھی ایک ہے، میرا معاویہ کا رب ایک، میرا اور معاویہ کا اسلام ایک، اور پھر کہنے لگے لا نستزیدہم باللہ و تصدیق برسول ہی ولا یستزیدوننا، نہ وہ ہم سے مطالبہ کرتے ہیں کہ ہم کوئی نیا کلمہ پڑھیں یا کوئی دین ناقص ہو گیا پورا کریں، وہ ہمارے دین کو کامل سمجھتے ہیں، ہم ان کے دین کو کامل سمجھتے ہیں، ان کا ہم سے کوئی مطالبہ نہیں کہ ہم دین پورا کرنے کے لیے کچھ اور کریں، اور ہمارا ان سے کوئی مطالبہ نہیں، ایک رب ہے، ایک قرآن ہے، ایک اسلام ہے، ایک ہمارا رسول ہے۔ پھر فرمایا الامر واحد، امر ہمارا ایک ہے، الا ما اختلفنا فیہ من دم عثمان، بس مسئلہ تو صرف حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے خون کا ہے، باقی کوئی فرق نہیں، ہم ایک ہیں، ہماری حیثیت ایک، ہمارا دین ایک، ہمارا ایمان ایک، ہمارا اسلام ایک۔ جھگڑا صرف امیر المومنین حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے خون کا ہے، ونحن منہ براء، فرمایا ہم بری ہیں، میں نے تو شہید نہیں کیا نہ جن کا مجھے پتا ہے، تو تقاضا انہوں نے بھی واضح کر دیا کہ صرف ایک بات ہے اور اس پر نکلنا حضرت امیر معاویہ کی طرف سے بھی اس میں معقولیت موجود ہے، حضرت علی سمجھ رہے تھے کہ حکومت مضبوط ہو جائے باقیوں کو پکڑیں گے ماریں گے، اسی میں آگے سلسلہ چلا گیا۔ تو بہرحال یہ بات بالکل دونوں کے خطبات سے واضح ہے کہ دونوں ایک دوسرے کے اسلام کے بھی قائل ہیں اور ایک دوسرے کی عظمت کے بھی قائل ہیں۔ بلکہ جب پوچھا گیا کہ ہمارے جو فوت ہوئے وہ کہاں گئے اور ان کے جو فوت ہوئے وہ کہاں گئے، کس کو شہید کہے، حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے جب صفین کے بارے میں یہ پوچھا گیا، یہ سیر الامام النبلاء کے صفحہ نمبر 304 پر یہ قول موجود ہے، حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہنے لگے قتلانا وقتلاہم فی الجنہ، جو اس جماعت کے فوت ہوئے وہ بھی جنتی ہیں، جو میرے ساتھ فوت ہوئے وہ بھی جنتی ہیں، قرآن میں کوئی بھی جہنمی نہیں، سارے جنتی ہیں۔ اب دین ہے، ایمان ہے، اس واسطے وہ فتنہ جو سازش ہے کہ ایک طرف سے حضرت امیر معاویہ کو یوں پیش کرنا کہ جیسے وہ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ایمان کے ہی قائل نہ ہو، اور دوسری طرف سے حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو یوں پیش کرنا جیسے وہ حضرت امیر معاویہ اور پورے نصف صحابہ کے ایمان کے قائل نہ ہو، یہ اہل سنت کے خلاف ایک سازش ہے۔ اہل سنت سمجھتے ہیں کہ صحابہ شیر و شکر ہے، یہ اجتہادی معاملہ تھا، اجتہادی سطح ہو گئی ہے، اور اس اجتہادی سطح کی بنیاد پر ہمارے لیے یہ جائز نہیں ہے کہ ہم اپنی زبانیں کھولتے پھرے، کسی پر تنقید کرتے پھرے۔ ہمارے لیے وہ سبق ہے جو سبق ہمارے اسلاف نے ہمیں عطا فرمایا ہے، اور اس سبق کا پورا جو فیصلہ ہے اس کی تشریح پڑھنی ہے۔ تو حضرت مجدد الفسانی رحمت اللہ علیہ کے مکتوبات شریف میں موجود ہے، آپ نے تفصیل کے ساتھ جلد نمبر 2 کے اندر اس بات کی وضاحت کی اور واضح کر دیا کہ یہ مقدس شخصیات جن کو رب ذوالجلال نے اتنا بلند مقام عطا فرمایا ہے، ان کے بارے میں ہمیں کس طرح عقیدہ رکھنا چاہیے اور کیا سوچنا چاہیے۔ اس سلسلہ میں حضرت امام شافعی کا وہ فرمان اور ساتھ ساتھ حضرت عمر بن عبدالعزیز رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا وہ جملہ، جب ان سے پوچھا گیا بتاؤ ہم کس پہ تنقید کریں، یہ جنگ صفین کا معاملہ سامنے رکھ کر حضرت علی پہ تنقید کریں یا حضرت امیر معاویہ پہ تنقید کریں رضی اللہ تعالیٰ عنہما، تو کیا جواب دیا تھا اس سچے امیر عمر بن عبدالعزیز نے حضرت مجدد الفسانی، یہ مکتوبات شریف جلد نمبر 2 صفحہ نمبر 78 پہ لکھتے ہیں کہ انہوں نے جواب دیا تلک دماء، وہ خون تھے، خون طہر اللہ تعالی عنہا ایدینا، اللہ نے ہمارے ہاتھوں کو اس خون سے رنگین ہونے سے بچایا، ہم کسی پارٹی میں بھی شامل نہ تھے، ہم تو بعد میں پیدا ہوئے۔ فرمایا جب خدا نے ہمارے ہاتھ بچا لیے اس خون سے، فلطہر عنہا السنتنا، ہمیں اپنی زبانیں بھی بچانی چاہیے، زبانیں روک لو، زبانیں نہ کھولو، ان کے خلاف نہ بولو، کسی کے خلاف بھی نہ بولو، چپ کر جاؤ۔ فرمایا جب اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہاتھوں کو بچایا ہے تو زبانوں کو بھی اس سلسلے میں بچا لو، اپنی طرف سے رائے زنی نہ کرو، اور ان کی اس انداز میں کسی کا ذکر کہ جس سے ان کا حقیقی مقام گرایا جا رہا ہو تمہارے لیے جائز نہیں ہے۔ یہ ہے امن والا راستہ جو ہمارے اسلاف نے پیش کیا ہے۔
اس سلسلہ میں یہ بات بڑی ضروری جو آپ کے سامنے پیش کرنا چاہتا ہوں، حضرت امیر منقول از حضرت امیر منقول است کہ فرمودہ ہے برادران ما برما باغی گشتن جی ہاں، نہ کافرن نہ فاسق، کہ یہ جو ہمارے خلاف لڑ رہے تھے نہ کافر ہیں نہ فاسق ہیں، بلکہ انہوں نے تاویل کے ساتھ جو کچھ کیا وہ کیا، اور تاویل کی وجہ سے ان کا ایمان ضائع نہیں ہوتا اور کسی طرح ان کی طرف کفر کی نسبت نہیں کی جا سکتی۔ اور حضرت مجدد الفسانی رحمت اللہ علیہ نے اس کا خلاصہ بیان کرتے ہوئے یہ کہا کہ جمہور اہل سنت میں یہ قول موجود ہے، یعنی ایک تو یہ رائے ہے نا کہ بالکل یہ نہ کہو کہ دونوں میں سے حق پر کون تھا کون نہیں تھا، چٹ کر جاؤ، کہتے ہیں جمہور کی رائے یہ ہے، اتنا کہہ سکتے ہو، اتنی اجازت ہے کہ کہہ دو کہ اس مسئلے میں حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ خطا پر تھے، بڑا احتیاط سے کہو خطا پر تھے، لیکن خطا اجتہادی از ملامت و تان دور و تشنیع و تحقیر پاک، وہ خطا جس سے ایمان پر کوئی فرق نہیں پڑا، وہ خطا جس سے حضرت امیر معاویہ کی صحابیت پر کوئی فرق نہیں پڑا، وہ خطا جس سے حضرت امیر معاویہ کے تقوی پر کوئی فرق نہیں پڑا۔ میرے نبی علیہ السلام کا فرمان ہے اذا حکم الحاکم فاجتہد واصاب فلہ اجران، جب مجتہد اجتہاد کرتا ہے درست کرے تو دو نیکیاں مل جاتی ہیں، اگر غلط ہو جائے تو ایک نیکی پھر بھی مل جاتی ہے۔ اس واسطے فرمایا خطا کا لفظ بولنے کی اجازت ہے، مگر وہ دکھ سے نہ بولو، وہ حسد سے نہ بولو، وہ بغض سے نہ بولو، وہ حضرت امیر معاویہ کی توہین کی نیت سے نہ بولو، اور اس خطا کے لفظ سے ایمان کی کوئی کمی نہ ثابت کرو، ایسا نہیں جائز، یا تو خطا کا لفظ استعمال ہی نہ کرو، اگر کرنا ہے تو اس لہجے میں کر سکتے ہو کہ جس سے یہ ہے کہ ایک اجتہاد سچا تھا دوسرا خطا پر اجتہاد تھا، اور اجر اس پر بھی ایک ان کو ملا ہے حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو، اور اس سے ان کے ایمان میں بھی کوئی کمی واقع نہیں ہوئی اور ان کے یقین کے اندر بھی کسی طرح کوئی کمی نہیں آئی۔ یہ جوابات اور تشریحات ان کی دینے کی ضرورت کیا ہے؟ ضرورت قرآن ہے، ضرورت آیات قرآن ہے، ضرورت نبی علیہ السلام کے فرامین ہے، اگر ان کو سچا مانے تو پھر وہ روش جو لوگوں کی ہے اس کو مسترد کرنا پڑے گا۔ رضی اللہ عنہم برادو عنہ، جن کو قرآن کہہ دے کیا مجال ہے کسی کی کہ ان کو اللہ کے دربار میں مجرم بنا کے پیش کرے، جن کے بارے میں اللہ کا قرآن یہ بیان کر رہا ہو کہ ان کے قریب جہنم کی آگ نہیں جائے گی، کیا حیثیت ہے کسی کی تحریف کے جھوٹ سچ کٹھا کر کے ان پر اعتراض کرنا شروع کر دے، جن کے بارے میں نبی علیہ السلام یہ فرما رہے ہو انتارانی وقتار علی اصحابی، میں نے خود نہیں چنے، میرے لیے حضرت معاویہ اللہ کا انتخاب ہے، میں نے خود نہیں چنا ان صحابہ کو، جب نبی علیہ السلام فرما رہے ہو لا تمس النار مرانی اور آمرانی، اور میں جس نے حالت ایمان میں مجھے دیکھا جہنم کی آگ اس کے قریب نہیں جائے گی، اور جس نے میرے دیکھنے والے کو دیکھا جہنم کی آگ اس کے قریب بھی نہیں جائے گی۔ جس وقت نبی علیہ السلام فرما رہے ہیں اصحابی کلہم عدل، میرے سارے صحابہ عادل ہیں، اصحابی کل نجوم، میرے صحابہ ستاروں کی مانند ہیں، اور فرما رہے ہیں اذا رأیتم الذین یسبون اصحابی فقولوا لعنۃ اللہ علی شرکم، جب تم کو ایسا بندہ دیکھو جو میرے صحابہ پہ لعنت کر رہا ہو تو کہو لعنت ہو تیرے سر پر، لعنت ہو تیری برائی پر۔ یہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام اپنی امت کو سبق دے رہے ہیں کہ میرے صحابہ کے بارے میں خدا سے ڈرتے رہنا، اللہ اللہ فی اصحابی لا تتخذوہم غرضا من بعدی، میرے بعد میرے صحابہ کو نشانہ نہ بنانا، من احبہم فبحب احبہم، جو ان سے پیار کرتا ہے وہ مجھ سے پیار کرتا ہے، فمن ابغضہم فبغضی ابغضہم، جو ان سے بغض رکھتا ہے وہ مجھ سے بغض رکھتا ہے۔ مجبوری ہے، ایک طرف قرآن سنت ہے، دوسری طرف رتب و یابس تاریخ ہے، تاریخ کا سچ سچ جھوٹ کا پلندہ، ہم کیوں اس طرف جائیں، ہم اس رستے میں کیوں داخل ہوں جہاں بربادیاں ہیں؟ اشراف نے کہہ دیا ایسے معاملے میں چپ ہو جاؤ، آگے مت سوچو، اور صرف اتنی اجازت ہے کہ لفظ خطا سے تعبیر کر سکتے ہو، اس کے آگے اگر بڑھو گے تو پھر ہلاکتے ہی ہلاکتے ہیں، اور یہ صرف ایک انسان کا یا دو کا مذہب نہیں ہے، پوری تاریخ
دیکھو اس میں یہ بات طے شدہ ہے. اور میں پھر کہوں گا اس طبقے سے حضرت معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہ بغض کا مریض بن چکا ہے کہ سارے صوفیاء کو دیکھ لو, سارے محدثین کو دیکھ لو, ساری امت کو دیکھ لو, اگر باقی شریعت ان سے لیتے ہو تو حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ والا مسئلہ بھی ان سے پڑھو. حضرت امیر صداقت پر ہر محدث گواہی دے رہا ہے, ہر صوفی گواہی دے رہا ہے. ارے یہ بخاری شریف ان کا شرط کیا ہے؟ یہ بدعت کی حدیث نہیں لکھتے, یہ غلط عقیدے والے کی حدیث نہیں لیتے, یہ جھوٹے بندے کی حدیث بخاری میں نقل نہیں کرتے. امام بخاری نے حضرت امیر معاویہ کی حدیثیں صحیح بخاری میں لکھ کر اس بات کا اعلان کر دیا کہ امیر معاویہ جھوٹے نہیں ہیں, امیر معاویہ پر جرا نہیں ہے, امیر معاویہ غیر معتبر نہیں ہے, امیر معاویہ پارسا ہے, سچے ہیں, صادق ہیں, مومن ہیں, صحابی ہیں. ان کو صحابی کہہ کے پکار کے امام بخاری محدثین کے سردار اپنا ووٹ امام بخاری کو دے رہے تھے کہ کوئی بھی بخاری کے خلاف نہ بولے, کوئی بھی امیر معاویہ کے خلاف نہ بولے. کیوں؟ سارے محدثین امیر معاویہ کو اپنا امام ماننے والے ہیں. اور یہ بات چھوٹی سی نہیں, حضرت مجدد الفسانی نے اس کو تفصیل سے بیان کیا ہے. اور میں پوری ذمہ داری سے کہہ رہا ہوں, محدثین کی 50-50 جلد کی کتابیں راویوں کی بحث پر ہے, 50-50 جلد, سب کچا چکا کھول دیا کہ فلاں کا حافظہ کمزور تھا, فلاں بات گھر لے رہا تھا, فلاں وقت پر جھوٹ بول لیتا تھا, فلاں اپنے استاد کا نام چھپا جاتا تھا, فلاں جو نہیں سنی ہوتی تھی وہ بھی سنی بنا کے زہر کر دیتا تھا. ہر ہر دنگے پر محدثین نے جرا کی. میں سلام کرتا ہوں اس امت کے ہزاروں محدثین کو کہ جنہوں نے ایک مقام پر بھی حضرت امیر معاویہ پہ جرا نہیں کی, ہر مقام پر امیر معاویہ کو حق علم بردار قرار دیا ہے. اس واسطے آج کا پالتو طبقہ بولنا شروع ہو جائے حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے خلاف اور اپنے اسلاف کی اتنی لمبی لسٹ ہے اور پوری تاریخ جو ہے اس کو چھوڑ دے تو یہ کیسے برداشت ہو سکتا ہے؟ اب دیکھو یہ فتح الباری ہے, شرح بخاری ہے, اور احمد بن علی ابن حجر اسقلانی اس کے مصنف ہیں, انہوں نے اس بات پر قول فیصل لکھا. یہ صفحہ نمبر 87 پر کہتے ہیں, امل حروب الواقعہ تو بینہم, جو صحابہ کی آپس میں جنگیں ہوئی ہمیں اس بارے میں کیا کرنا چاہیے, کیا عقیدہ ہونا چاہیے؟ فیم واقع من بعضہم بغض لبعض فضا کا من غیر حاصل جہا, فرمانے لگے آپس میں ان کا جو کچھ بھی ہوا ہمارا یقین ہے نیتیں ٹھیک تھی ان کی, ہمارا یقین ہے ان کی انانیت کا مسئلہ نہیں تھا, ہمارا یقین ہے ان کی ذات کا اپنا مسئلہ نہیں تھا, بل للامر الطاری الذی اقتضى المخالفۃ, وہ ایک امر طاری تھا جس نے مخالفت کا تقاضا کیا, ولذلک لم يحكم بعضهم على بعض بالنفاق, اس واسطے آپس میں لڑ کے بھی انہوں نے ایک دوسرے کو منافق نہیں کہا. لم يحكم بعضهم على بعض بالنفاق, آپس میں انہوں نے یہ نہیں کہا کہ تو منافق ہے وہ کہ تو منافق ہے, فرمایا ایسا انہوں نے کبھی نہیں کہا. وانما كان حالهم في ذلك حال المجتهدين, ان کی صورتحال وہی تھی جو اجتہاد کی حالت ہوتی ہے. ایک بات امام اعظم ابو حنیفہ کرتے ہیں, دوسری امام شافعی کرتے ہیں, دونوں کی اپنی اپنی دلیلیں ہیں. فرمایا یہ اجتہاد کا ان کا معاملہ تھا اور وہ ان کی اپنی باتیں ہیں. تلک امۃ قد خلت لہا ما کسبت ولکم ما کسبتم ولا تسألون عما کانوا یعملون, فرمایا وہ امت تھی جو انہوں نے کیا وہ لے لیں گے, تم سے نہیں پوچھا جائے گا, تم اپنا کام کرو, ان کے خلاف بغض مت پھیلاؤ. یہ امت کا دستور ہے. ان عظیم لوگوں کے بارے میں کبھی بھی حضرت امیر معاویہ کے بغض کے لیے محب علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو جھوٹی ہے اس کو آڑ نہ بنایا جائے, بلکہ جب دیکھا جائے گا کہ دونوں ایک درسگاہ کے اسٹوڈنٹ ہیں اور دونوں ایک دہلی سے
ٹھہر پا رہے ہیں تو پھر ماننا پڑے گا کہ اجتہادی اختلاف تھا، باقی آپس میں اتفاق ہی اتفاق تھا۔ اس مقام پر بہت سی اکابر کی نصوص پیش کر سکتا ہوں، لیکن چونکہ وقت مختصر ہے اور اس اختصار کے پیش نظر آپ سے یہ چند باتیں اس انداز میں کر رہا ہوں۔ کچھ لوگ تصوف کا سہارا لے کر آج اس مسئلے میں گڑبڑ پیدا کرنا چاہتے ہیں، تو میں اس لحاظ سے بھی محاسبہ کرنے والا ہوں، تاکہ تصوف کا نام لوگے تو تصوف میں بھی نام جو ہے وہ اسی صداقت کا آئے گا جس صداقت کو ہم بیان کرتے ہیں۔ یہ میرے ہاتھ میں قوت القلوب ہے، ابو طالب مکی، پہلے نمبر کے صوفی یعنی تعلیم کے بعد، اور تصوف نصاب کا دو جلدوں میں لکھا قوت القلوب، اور بہت متقدمین کے امام ان کے نزدیک اس مسئلے کی حیثیت کیا ہے، وہ جلد نمبر دو کے اندر اس بات کی وضاحت کرتے ہوئے کہتے ہیں مومن کا حق کیا ہے، کہتے ہیں یس کو تو اما شاجارہ بہن ہوں، صحابہ میں جو اختلافات ہوئے مومن کا حق ہے اس بارے میں چپ کر جائے، بڑبڑ نہ کرے، بولے نہیں، چپ کر جائے، وہ جن شورو مہا سے نہ ہوں، دونوں گروپوں کی خوبیاں بیان کرے جن کا آپس میں اختلاف ہوا، ان کی شانیں بیان کرے، وہ فضائلہم ان کی فضیلتیں بیان کرے، لتألف القلوب تاکہ دل مطمئن ہو جائے، ونسلم لکل واحد منہم ما فعلہ جو کیا انہوں نے وہ جانے، ہمارا اس کے ساتھ کوئی تعلق نہیں ہے۔ تو یہ ابو طالب مکی تصوف کی طرف سے، ادھر محدثین حدیث کی طرف سے اس بات کو بیان کرتے ہیں، اور یہ تصوف کی طرف سے اس بات کو بیان کرتے ہیں، اور ساتھ یہ بات ہی میرے استاد محترم حضرت شیخ عبد الکریم محمد المدرس البغدادی، ان کی کتاب نور الاسلام ہے، حضرت غوث پاک رحمت اللہ علیہ کی دہلیز پہ 30 سال پڑھانے والا وہ مرد حق پرست، انہوں نے اپنی کتاب کے اندر جس وقت یہ مسئلہ بیان کیا، حالانکہ وہاں ایک خاص آبادی بھی ہے تشیع کی، لیکن اس کے باوجود مسئلہ بیان کیا تو حق بیان کیا، اور کہا نبی علیہ السلام کی محبت کے جو تقاضے ہیں ان میں سے ایک تقاضا کیا ہے، اَن یعرف المسلم حقہم ویقتدی بہم، مسلمان صحابہ کی عزت کرے، ان کی اقتداء کرے، ویحسن الصلاۃ علیہم ان کی تعریف کرے، ویتردد عنہم مسلمان ان سے راضی رہے، ویدافع عن منزلتہم ان کے مقام کا دفاع کرے، بالانصاف اما شجر بینہم جو ان کے جھگڑے ہوئے ان پر اپنی رائے مت دے، ان پر چپ کر جائے، جو صحابہ کا آپس کا معاملہ ہے اپنی طرف سے کسی طرف ہو کے دوسرے کی مذمت مت کرے۔ فرمایا بل اعراض عن اخبار المورخین، مورخین کی خبروں کو چھوڑ دو، تاریخ کے وجہرۃ الرواۃ القادحین، فرمایا جھوٹے راوی انہوں نے باتیں گھڑ کے دونوں شخصیات کو دور کرنے کی کوشش کی ہے۔ یہ شیخ عبد الکریم محمد المدرس البغدادی میرے استاد محترم نور الاسلام کے 148 صفحے پر اس بات کو واضح کر رہے ہیں کہ یہ عقیدہ ہونا چاہیے انسان کا، مومن کا، کامل کا، کہ وہ عقیدے کے پیش نظر اپنی بات کو آگے بڑھائے اور اس انداز میں چلے کہ کہیں کسی طرح بھی کوئی جالی یا تصور اور کوئی بےدبی کا شعبہ بھی پیدا نہ ہو۔ اس واسطے کہ البدایا والنہایا کے اندر نبی علیہ السلام کا یہ فرمان موجود ہے، فرمایا دولی اصحابی و اصحاری، میرے صحابہ کو مجھ تک چھوڑ دو، میرے سسر، میرے داماد، میرے سالے، فرمایا ان کو میرے تک رہنے دو، ان کے خلاف مت بولو، من صبہم جس نے میرے صحابی کو گالی دی، جس نے میرے سسر کو گالی دی، جس نے میرے داماد کو گالی دی، جس نے میرے سالے کو گالی دی، فعلیہ لعنت اللہ والملائکۃ والناس اجمعین، اس بندے پر اللہ کی لعنت ہے، فرشتوں کی لعنت ہے، سارے لوگوں کی لعنت ہے، اس واسطے کہ رب ذوالجلال نے مجھے عظمت دی ہے تو میری ہر ہر نسبت کو عظمت عطا فرمائی ہے۔ اب دیکھتے نہیں حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے خلاف بولے تو حضرت ام حبیبہ تو نبی علیہ السلام کا کتنے نکام ہے، حضرت امیر معاویہ کی بہن اور حضرت امیر معاویہ اسلام میں کاتب واہی امین ہے، اس امت میں بہت بڑا مقام ہے،
تو نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا سوچ لو جو بولے گا ان کے خلاف، فرمایا تم بھی کہو لوگوں لعنت اللہ علی شرکم، اے صحابہ کے خلاف بولنے والو اللہ کی لعنت ہے تمہارے شر پر۔ مستدرک الحاکم کی حدیث شریف ہے، نبی علیہ السلام نے فرمایا جب ایسے لوگ دیکھو تو یہ جملہ بولو، اور ساتھ فرمایا جو ایسا کہے گا اس پر لعنت ہے اللہ کی، ملائکہ کی اور تمام لوگوں کی۔ اختصار ملحوظ ہے، اس واسطے کتابیں نہیں دکھاتا، مکتوبات شریف میں اور یہ شرح شفا قاضی ایاز کی موجود ہے۔ اس میں انہوں نے لکھا کہ جو شخص حضرت صدیق اکبر، حضرت فاروق اعظم، حضرت عثمان غنی، حضرت علی المرتضی، حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالی عنہم میں کسی کو گالی دے، گالی کیسی کفر کی کہ وہ کافر تھے، ان کا ایمان نہیں تھا، فرمایا قتل، شریعت مطہرہ میں اس کی سزا قتل ہے، اس کو معاف نہیں کیا جائے گا، اس کو چھوڑا نہیں جائے گا۔ اور فرمایا اگر کفر کی گالی نہ دے، ویسے جو لوگ جھگڑے میں ایک دوسرے کو دیتے ہیں ایسی گالی دے تو پھر فرمایا اس کو کوڑے مارے جائیں گے، اس کو چھوڑا نہیں جائے گا۔ امام مالک نے فتویٰ دیا، فرمایا حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو گالی دینا یوں ہے جیسے حضرت صدیق اکبر کو گالی دینا، حضرت صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو گالی دینا اور حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو گالی دینا جتنا بڑا جرم ہے، اتنا بڑا جرم ہی حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو گالی دینا ہے۔ اس بنیاد پر آپ نے پورا محاکمہ کیا ان تمام حالات کا، اور اس کے بعد یہ رستہ واضح کر کے دکھا دیا۔ اور حضرت مجدد الفسانی رحمۃ اللہ علیہ کا یہ کمال ہے کہ آپ نے صرف اپنی ظاہری حیات میں ہی اس بات کے پہرا نہیں دیا، ان کا یہ کمال ہے کہ انہوں نے بعد از وصال بھی حضرت امیر معاویہ کی محبت کا پرچار بھی کیا ہے اور حضرت علی شیر خدا کی محبت کا پرچار بھی کیا ہے۔ اس سلسلہ میں وہ نایاب حوالہ تمہارے سامنے پیش کرنا چاہتا ہوں، یہ عمدۃ المقامات میرے پاس موجود ہے۔ عمدۃ المقامات یہ تصوف کی بہت بڑی کتاب ہے، اس میں حضرت مجدد الفسانی رحمۃ اللہ علیہ کے حالات لکھے ہیں۔ اس شخص نے جو زمانے کے بہت بڑے شمس العارفین تھے، حضرت خواجہ محمد فضل اللہ صاحب ہے، انہوں نے اس کتاب کے اندر حضرت خواجہ محمد ہاشم جو خود بہت بڑے ولی ہیں زمانے کے، ان کا یہ انداز لکھا ہے۔ خواجہ محمد ہاشم وہ کہتے ہیں میرے پاس ایک سید بیٹا آیا، اس نے آ کے مجھے سارا قصہ بتایا اور کہنے لگے اے خواجہ ہاشم میں تمہارے مجدد الفسانی کی کرامت مان گیا ہوں، وہ دنیا سے چلے گئے ہیں مگر آپ بھی پاور ان کی اتنی ہے کہ آپ بھی وہ گمراہوں کو رستہ دکھاتے ہیں۔ آپ نے پوچھا کیسے، تو کہنے لگے میں نے مکتوبات شریف کا مطالعہ کیا، یہ کتاب جو میں بھی آپ کو دکھاتا رہا ہوں دو جلدوں والی، یہ مکتوبات شریف۔ وہ سید زادے کہنے لگے میں نے جب مکتوبات شریف کا مطالعہ کیا تو مکتوبات شریف میں حضرت امام مالک کا یہ قول مجدد صاحب نے لکھا کہ شتم امیر معاویہ، حضرت امیر معاویہ کو گالی دینا اتنا بڑا جرم ہے جتنا حضرت صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو گالی دینا جرم ہے۔ وہ سید زادے کہتے ہیں میں نے جب یہ بات پڑھی تو مجھے بڑا دکھ ہوا اور میں نے کہا اینچے نکلے بے مزاج کہ یہ کیسی بھدی بات مجدد صاحب نے لکھی ہے، یہ بھی کوئی کرنے والی بات ہے کہ امیر معاویہ کو گالی دینا، صدیق اکبر کو گالی دینا؟ کہتے ہیں مجھے بڑا غصہ آیا مجدد صاحب پر، اینچے نکلے بے مزاج کہ مجدد صاحب نے باقی باتیں تو صحیح لکھی یہ غلط لکھ دی ہے۔ تو کہتے ہیں مجھے اتنا غصہ آیا میں نے مکتوبات شریف پکڑ کے نیچے پھینک، مکتوبات شریف پھینک کے زمین پر میں سو گیا۔ کہتے ہیں میں سویا تو مجدد صاحب آ گئے، مجدد صاحب جن کا وصال ہو چکا ہے، مجدد صاحب تشریف لے آئے اور تشریف لائے خواب میں اور آ کے کہنے لگے کہ بیٹے تو نے یہ کیا کیا، میرے لکھے ہوئے تو نے مسترد کیا کہ میں نے امام مالک کا قول کیوں لکھا ہے، تو چلو میں تیرا علاج کرواتا ہوں۔ وہ سید زادے کہتے ہیں انہوں نے میرے دونوں کانوں سے مجھے پکڑ لیا، مجدد
صاحب نے میرے دونوں کانوں سے پکڑ کے مجھے تھوڑا سا سفر کرایا تو کہتے ہیں آگے مجھے ایک نورانی باغ نظر آیا. اس نورانی باغ میں تخت تھا, اس تخت پر ایک بہت بڑی شخصیت بیٹھے تھے. یہ فارسی میں ان کا ساری ان کی داستان اس میں لکھی ہوئی ہے. کہتے ہیں مجھے انہوں نے تھوڑا دور بٹھا کے کہا تم ٹھہرو میں آتا ہوں, میں تخت دیکھ رہا تھا. جج صاحب جب تخت پہ چڑھے تو وہ تخت پہ جو شخصیت بیٹھی تھی انہوں نے یوں پیار کیا جیسے بچوں سے پیار کیا جاتا ہے. مجد صاحب نے باتیں بتائیں, میری طرف اشارہ بھی کیا, مجھے سمجھ لگی کہ بات میری ہو رہی ہے. کہتے ہیں پھر وہ مجد صاحب میرے پاس آ گئے اور مجھے اپنے ساتھ لے کے چلے گئے. میں نے دیکھا تو حضرت علی بیٹھے ہوئے تھے. حضرت علی شیر خدا رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیٹھے ہیں. اب میرا مقدمہ وہاں پہ لگ گیا. حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے زنہار با صحاب پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نکارے دل در نداری, اے میری نسل میں میرے بیٹے اللہ کے نبی علیہ السلام کے صحابہ کے بارے میں بغض کبھی بھی دل میں نہ رکھنا, اور یہ تیرے دل میں بغض ہے حضرت امیر معاویہ کا, اس بغض کو نکال دے. اور کہنے لگے تو نہیں جانتا کہ ہمارا اختلاف کتنا اچھی نیت پر تھا, تجھے پتا نہیں کہ میری نیت اور امیر معاویہ کی نیت ستری کتنی تھی. تو صدیوں بعد پیدا ہو کے امیر معاویہ کا غصہ دل میں رکھا ہوا, نکال دے اس بغض کو اپنے دل سے. اس واسطے میں جانتا ہوں کہ ہم دونوں عدالت پر سوچ رہے تھے, اجتہاد کر رہے تھے. اجتہاد ایک ان کا تھا ایک میرا تھا, تم کون ہوتے ہو درمیان میں بغض رکھنے والے؟ میرے بیٹے ہو تو بغض دل سے نکال دو. اور ساتھ یہ فرمایا این بزرگوارا بر زبان, ملامت این بزرگوارا بر زبان نہ آری, ونام حضرت مجدد الفسانی را بردا و فرمودا, کیا گفتہ ایسا زنہار سر نہ پیچی کہ اس مجدد کے فرمان کو بالکل تو نے نہیں چھوڑنا. میرے بیٹے ان کی بات مان جو انہوں نے مکتوبہ شریف میں لکھی ہے. کہتے ہیں میں نے حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ساری باتیں سن لی خواب میں. سننے کے بعد میں نے اپنا معائنہ کیا کہ دل مطمئن ہوا یا نہیں ہوا. کہتے میں سن کے اٹھا تو میرا دل اسی طرح ہی گندا تھا, مجھے پھر بھی غصہ تھا. ہوتے کون ہیں میرے معاویہ ہمارے ابا جی کے ساتھ لڑائیاں کرے, پھر بھی میرے دل میں ابھی غبار باقی تھا. تو حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے مجدد صاحب کی طرف دیکھا, فرمانے لگے مجدد الف ثانی ابھی بھی اس کا دل مریض ہے, ابھی بھی میں دیکھ رہا ہوں اس کے دل میں کھوٹ ہے. یہ حضرت امیر معاویہ کے بغض سے سینہ اس کا صاف نہیں ہوا. اب احمد سرندی اس کا علاج کرنا ہے. علاج کیا ہے؟ وہ سید زادے خود کہتے ہیں علاج یہ تھا کہ کہنے لگے مجدد الف ثانی سے شیخ تو بقوت تمام سیلے در کفائے من زدن, کہ پوری قوت کے ساتھ اس کی چھتی پہ تھپڑ مارو. حضرت مجدد الفسانی کو حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ نے کہا کہ بیٹا میری نسل کا ہے, بغض معاویہ کا مریض ہے, میں نے سمجھایا بھی ہے اور پھر بھی بغض سے سینہ اس کا خالی نہیں ہوا. اے احمد سرندی اس کو تھپڑ مارو تاکہ اس کا سینہ ستھرا ہو جائے. وہ سیدزادے کہتے ہیں حضرت مجدد الفسانی نے پوری طاقت سے مجھے تھپڑ مارا. کہتے ہیں مجھے جاگ آئی تو سینہ صاف ہو چکا تھا. یعنی یہ کرامت ہے کہ کہتے ہیں جاگا میں, سویا تھا تو میں بغض معاویہ سے بھرا ہوا تھا, جاگا تھا تو اس کے معاویہ سے بھرا ہوا تھا, جاگا تھا تو پیار آ چکا تھا. یہ لفظ ہے ان کی. آگے میں نے سوچا جن کے پیچھے لگ کے میں دشمنی کرتا ہوں وہ خود اتنا حضرت امیر معاویہ سے پیار کرتے ہیں کہ مارنا مجھے شروع کر دیا تو مجھے اس بغض میں کیا ملے گا؟ اگر آج تھپڑ مل رہے ہیں تو کل قیامت کو پتہ نہیں کیا ملے گا. وہ سیدزادے کہنے لگے اس واسطے میں نے بغض معاویہ کو ترک کر دیا. اور کہنے لگے اے خواجہ ہاشم یہ تمہارے مجدد الفسانی کا زندہ تصرف ہے, کہاں وہ قبر میں کہاں میں
رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس چلے گئے اور زندہ کرامت ہے کہ میرا دل تو اتنا بھرا ہوا تھا بغض معاویہ سے، میں تو مجدد صاحب کے خلاف ہو گیا تھا اس بات پر، امام مالک کے خلاف ہو گیا تھا، مگر برکت اتنی تھپڑ کی ہے کہ جب جاگ آئی ہے اس وقت سے لے کر کبھی بھی حضرت معاویہ کے بارے میں میلا نہیں سوچا۔ محتشم سامعین حضرات، اس واسطے سادات میں اگر کسی کو غلط فہمی ہو جاتی ہے تو وہ یہ دیکھے کہ یہ عزت نبی علیہ السلام کی دہلیز سے ملی ہے، تو ان کو اہل بیت کو بھی عزت وہاں سے ملی اور اصحاب کو بھی عزت وہاں سے ملی ہے۔ یہاں ایک بڑا شدید اعتراض، اس کی بھی تھوڑی سی تفصیل آپ کے سامنے کرنا چاہتا ہوں۔ لوگ یہ کہتے ہیں کہ حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ممبروں پر حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے لیے گالیاں کہلوائیں، خطبوں میں گالیاں دی جاتی تھیں اور خطبوں میں حضرت علی کو سب و شتم کیا جاتا تھا، تو یہ بھی صحابی کو گالی دی جا رہی ہے، تو امیر معاویہ نے گالیاں کیوں نکلوائیں حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو؟ اس سلسلہ میں میں جو تمہارے سامنے تفصیل کے ساتھ اس بات کا بیان کرنا چاہتا ہوں، اور یہ بات بڑی نوٹ کر کے رکھیں کہ یہ جس سند میں یہ بات موجود ہے، ابن سعد نے اس کو اخبارنا علی ابن محمد عن لوط ابن یحیٰ، یہ سند ہے جس میں آگے یہ بات آتی ہے کہ ممبروں پر گالیاں دی جاتی تھی حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو، حضرت عمر بن عبدالعزیز آئے تو پھر گالیاں بند ہوئی، پہلے بنو امیہ والے گالیاں دیتے رہے، اس کو وہ لوگ اٹھا پھرتے ہیں۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی محبت کی آڑ میں حضرت امیر معاویہ کا بغض پھیلانے کے لیے کہ دیکھو امیر معاویہ تو گالیاں نکلواتے ہیں، تو میں پورے شرع صدر سے کہہ رہا ہوں کہ یہ پہلا راوی علی بن محمد جو ہے یہ ضعیف ہے، اور اس کے استاد لوط بن یحیٰ وہ بالکل واہیات باتیں کرنے والا انسان تھا۔ امام یحیٰ بن معین نے ان کے بارے میں لکھا لیسا بے سکا، کہ وہ سکا نہیں ہے۔ ابو حاتم نے کہا وہ متروک الحدیث ہے، اس کی حدیث قبول کرنا جائز ہی نہیں۔ ابو حاتم بھی فن حدیث کے امام کا نام ہے اور یحیٰ بن معین بھی فن حدیث کے امام کا نام ہے، جن کے ضعیف کو ضعیف سمجھا جاتا ہے اور جن کے صحیح کو صحیح سمجھا جاتا ہے۔ ایسے ہی دارقطنی میں ہے کہ وہ بندہ جو یہ سند بیان کر کے امام حضرت امیر معاویہ کے خلاف باتیں لگا رہا ہے وہ اخباری تھا، یعنی جیسے اخباری رپورٹر ہوتے ہیں، ضعیف تھا بالکل، اس کی کوئی حیثیت نہیں۔ اخباری رپورٹر سے مراد ہر اخباری رپورٹر نہیں، وہ جو کچھ سر ملا کے جھوٹ سچ بیان کر دیتے ہیں۔ اس کے ساتھ ساتھ میزان الکبرا میں یہ ہے لا یوسف بھی کہ اس کی بات کا کوئی اعتبار ہی نہیں۔ اب ایک طرف آیات قرآن ہے اور دوسری طرف جھوٹ گھڑنے والے بندے کا بیان، کوئی تک بنتا ہے؟ اس بندے کی بات سن کے اتنے سست کردار پر یہ دھبا لگا دیا جائے کہ وہ گالیاں نکلواتے رہے؟ وہ یہ کہتے ہو اپنے بیان میں کہ حضرت علی مجھ سے افضل ہے، حضرت علی مجھ سے زیادہ حقدار ہے، حضرت علی بڑے ولی ہے، تو کوئی اتنے بڑی شانے بیان کر کے گالیاں نکلواتا ہے؟ اور اس پر دلیل یہ ہے تاریخ عہد بنو امیہ کی کوئی غیر جانب تاریخ لے لو، ایک بھی تاریخ ایسی نہیں جس میں یہ روایت موجود ہو، ایک تاریخ کی کتاب بھی ایسی نہیں ہے، اور یہ بنی عباس کے دور کی تاریخ میں جو روایت آئی ہے اس کے اندر یہ واہیات راوی ہے۔ اور پھر میں اصل چوری آپ کو بتاتا ہوں کہاں سے یہ آواز چلی، کتاب کا نام ہے مروج الذہب اور مصنف کا نام ہے مسعودی، یہ شیعہ تھا اور اس نے سب سے پہلے یہ قصہ گھڑا کہ حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ تو حضرت علی کو گالیاں نکلواتے تھے ممبروں پر تاکہ حضرت امیر معاویہ کی نفرت پھیلائی جائے۔ یہ مروج الذہب کا کھڑا ہوا فتنہ کچھ سادہ مورخوں نے جو سنی تھے وہ بھی لے لیا اور اس کو آگے رائج کرنا شروع کر دیا۔ اس واسطے میں ببانگے دہل پورے وسوخ سے کہتا ہوں کہ حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنے عہد میں کسی کو حکم نہیں دیا اور نہ ہی ایسا ہوتا رہا، یہ ان کا دستور تھا، وہ تو اس کو اختاع اجتہادی قرار دے کر باقی ایمان عظمت اور تقوی ہر چیز کا اپنی طرف سے اعلان کر رہے تھے۔ اس بات سے کسی کو یہ اجازت نہیں ہے تو اس گندی خوش اور غیر تاریخ کو
جو شیعہ کے چرنوں سے حاصل کی گئی ہے اسے پیش کر کے اللہ کے محبوب علیہ السلام کے صحابی کی عزت جو ہے اس کو زمین بوس کرنے کی کوشش کرے، ہرگز یہ کسی کے لیے جائز نہیں ہے۔ اس سے اگلا معاملہ یزید کا معاملہ ہے، اس پر گفتگو بڑی طویل ہے لیکن مختصر کروں گا۔ اس سے پہلے آپ کو یاد دلا دوں، ادارہ صراط مستقیم پاکستان جن اہداف کے لیے کام کر رہا ہے ان اہداف کی خاطر آج کے اس اجتماع میں فنڈنگ ادارہ صراط مستقیم کے مقامی ونگ کے لیے ہوگی۔ یہ کتنے اہتمام کے ساتھ فام دین کا پروگرام روزانہ منظم طریقے سے کیا جا رہا ہے، میں چاہتا ہوں کہ آپ تمام حضرات مالی طور پر بھی اس میں معاون بن جائیں تاکہ وہ جو میزبان ہیں ان کے سوا آپ تمام حضرات کا تعاون بھی ساتھ شامل ہو جائے۔ تو ادارہ کے کارکنان فوراً پہنچے مختلف حصوں میں اور جا کر آپ کی عطیات وصول کریں، اور دختران اسلام ادھر بھی خواتین اسلام سے گزارش ہے کہ وہ بھی ادارہ صراط مستقیم کے لیے اپنے عطیات اکٹھے کریں تاکہ یہ نیٹ ورک بھرپور طریقے سے آگے چلایا جا سکے اور اس کو آگے بڑھایا جا سکے۔ محتشم سامی حضرات، چونکہ وقت مختصر ہے اور اس کام کے لیے مستقل ٹائم دینا وہ ہمارے پاس اتنی گنجائش نہیں ہے، اس واسطے ان کے ساتھ تعاون بھی کیجئے اور میرے ساتھ بھی تعاون کیجئے کہ یہ ہمارا مضمون مکمل ہو جائے، کیونکہ دور دور تک اس کی ڈیمانڈ ہو رہی تھی اور بیرون ممالک سے تقاضے کیے جا رہے تھے کہ ہمارے ہاں آگ لگی ہوئی ہے اور لوگ حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بغض میں بھسم ہوتے جا رہے ہیں، ان کے لیے کچھ کرو۔ اللہ کے فضل سے یہ ایک سوغات تیار کی ہے اور انشاءاللہ امید ہے کہ جو بھی صدق کے دل سے اس کی طرف بڑھے گا اللہ کی طرف سے اس کو شفا مل جائے گی، اور جیسے وہ تو ہماری حیثیت نہیں ہے جو حضرت مجدد الف ثانی کا تصرف ہے کہ کسی کو خواب میں جا کے کان سے پکڑ لے اور پھر حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس لے جائیں، لیکن ان کے غلام ضرور ہیں، ان کا کیا ہوا بتا رہے ہیں اور ان سے کوئی وعید نہیں ہے کہ وہ بھی کسی کو کان سے پکڑ کر حضرت علی کے سامنے لے جا کے توبہ کروا سکتے ہیں کہ بغض معاویہ چھوڑ دو اور حضرت معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی مشترکہ محبت کا پیغام پھیلاؤ۔ محتشم سامع حضرات، اب بات ختم کرنے سے پہلے جو ان دونوں شخصیات کا آپس میں ربط تھا وہ تو تھا، حضرت امام حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور حضرت امیر معاویہ کو جو آپس میں رشتہ تھا، وہ بات بھی بڑی عجیب بات ہے کہ جب حضرت امیر معاویہ سے سلو کی حضرت امام حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے تو وہ چیلے جو جھوٹے تھے کہنے لگے یا آر المومنین تو نے تو ہماری ناک مٹی میں ملا دیا، یا مذل المومنین اے مومنوں کو ذلیل کرنے والے حسن تو نے کیا کیا ہے، تو نے ہمارا کچھ نہیں چھوڑا، ہمارے پلے کچھ نہیں رہا، تو نے امیر معاویہ کے ہاتھ میں ہاتھ دے دیا ہے۔ تو حضرت امام حسن نے اس وقت یہ کہا تھا میں نے اپنے نانا جی کے فرمان کی لاج رکھ دی، نبی علیہ السلام نے حضرت امام حسن کو ساتھ ممبر پہ بٹھایا تھا اور مجمع کی طرح منہ کر کے فرمایا تھا، بخاری میں بھی ہے دیگر کتابوں میں بھی ہے، تھوڑا سا فرق مضمون کا ہے، اس طرح دیکھا امام حسن کو اور پھر دیکھا مجمع کو، فرما ان ابنی حاضا سیدن اے صحابہ یہ میرا سردار بیٹا ہے، لال اللہ یسلو بھی بین الفیتین العظیمتین من المسلمین، فرما اس کے صدقے اللہ مسلمانوں کی دو عظیم جماعتوں میں سلو کروا دے گا۔ عظیم کا بولا دونوں عظیم عظیمتین دونوں عظیم جماعتیں حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی جماعت اور حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی جماعت۔ تو حضرت امام حسن نے کہا میرے جھوٹے محبت کے دعوے داروں میں نے تمہیں دیکھ لیا ہے، میں کوئی ڈرپوک نہیں ہوں، فرما بجدی جماج بلا، یعنی پریس کانفرنس میں جو خطاب کیا حوالہ موجود ہے میرے پاس، آج کوئی اپنی ناظم شب کسی کو نہیں دیتا، حضرت امیر معاویہ کو جب پوری حکومت دی تھی تو حضرت امام حسن کے چہرے پر مسکراہٹ تھی اور مسکراہٹ سے یہ کہا لوگوں بجدی جماج بلا،
عرب کی کھوپڑی میرے ہاتھ میں تھی، اتنی میری مقبولیت ہے عربوں میں، میں چاہتا تو امیر معاویہ کی فوجوں کو ناک کو چنے چبا سکتا تھا، میں نے ڈر کے سلو نہیں کی، میں نے اس لیے سلو کی ہے کہ یہ سلو کرانا میرے نانا جی نے میری ڈیوٹی لگائی تھی، میں چاہتا تو کھوپڑیاں ٹکرا جاتی آپس میں، فرمایا تم مجھے آر کہہ رہے ہو، میں آر نہیں ہوں، فرمایا الار خیر من نار، نار سے شرم بہتر ہے، تو ہی ٹھیک ہے تم کہتے ہو آر ہو تم مومنوں کی، میں آر ہی صحیح، مگر میں نار نہیں چاہتا، آگ نہیں چاہتا، مجھے یہ منظور ہے جو کہ میرے لیے میرے نبی علیہ السلام کا فرمان ہے، اور ساتھ یہ قوت القلوب میں الفاظ موجود ہیں، حضرت امام حسن نے کیا بولا، یہ لفظ ہے 342 صفحے پر، لما سلم الحسن بن علی رضی اللہ عنہ الامر الى معاویہ، تھا جب حکومت حضرت معاویہ کو دی، کس نے؟ حضرت امام حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے، اس سال کو سال جماعت کہا گیا، لوگوں میں خوشی کی لہر آ گئی، اتفاق ہو گیا ہے، لیکن کیا ہوا، فقال له رجل من الشیعہ، ایک شیعہ نے کہا، کس کو؟ حضرت امام حسن کو، یا مذل المومنین، اے مومنوں کو ذلیل کرنے والے حسن، تو نے کیا کیا، اپنا ہاتھ امیر معاویہ کے ہاتھ میں دے دیا، کیونکہ یہ بات تو چھوٹی تو نہیں تھی، ہاتھ دینے کا مطلب کیا ہے، مور لگانا کہ امیر معاویہ کا ایمان بھی سچا ہے، ان کا عقیدہ بھی صحیح ہے، کیونکہ حسن اس باپ کے بیٹے نہیں کہ ایرے گہرے نتو گہرے کے ہاتھ میں ہاتھ دے دے، ان کا ہاتھ دینا اس بات کی دلیل تھی کہ جس کا اہل بیت سے پیار ہے ان کا اہل بیت کے لیڈر سے بھی پیار ہونا چاہیے، جس کا حسن سے پیار ہے ان کا حسن کے امام سے بھی پیار ہونا چاہیے، یہ اہل تشیع کی کتابوں میں یہ بات موجود ہے کہ حضرت امام حسن حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ دونوں نے مجمع عام میں حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بیعت کی، ان کے ہاتھ پر بیعت کرتے ہوئے اپنی طرف سے پوری ان کے ساتھ تعاون کی یقین دہانی کرائی اور اس بات کو واضح کیا، اب اس پر وہ لوگ بکھر گئے جو جھوٹی محبت رکھتے تھے، یا مذل المومنین کے نعرے لگنے شروع ہو گئے کہ حسن تم نے تو مومنوں کو ذلیل کر دیا، تو اس موقع پر حضرت امام حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے حضرت علی کی شان اور حضرت امیر معاویہ کی شان کا خطبہ پڑھا، وہ خطبہ یہ ابو طالب مکی نے قوت القلوب میں بیان کیا، حضرت امام حسن نے ان بکھرے ہوئے لوگوں کے سامنے جو جھوٹی محبت کے دعوے دار تھے، آپ نے فرمایا سن لو، میں نے کوئی تمہیں ذلیل نہیں کیا، سمعت ابی علیہ السلام، میں نے اپنے ابا جی حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے سنا تھا، حضرت علی ایک وہ حدیث سرکار تھی اور دوسرا یہ کیا انہوں نے فرمایا تھا، انہوں نے کہا تھا لا تکرہ امارت معاویہ، تھا معاویہ کی حکومت کو نفرت سے نہ دیکھنا، لا تکرہ امارت معاویہ، تھا مجھے اپنے ابا جی کی یہ الفاظ یاد ہے اور ان الفاظ کو میں سامنے رکھ رہا ہوں، انہوں نے چاہتے ہوئے یہ کہا تھا انہ سیلی ہذا الامر، کچھ وقت کے بعد امیر المومنین وہ بن جائیں گے، تو تم ان کی عمارت سے نفرت نہ کرنا، تو فرمایا اس واسطے میں نے اپنے نانا جی کا فرمان بھی سامنے رکھا ہے اور میں نے اپنے ابا جی کا فرمان بھی سامنے رکھا ہے، اور یہ وہ فرامین ہے، اور پھر وہ حدیث جس کے شواہد بہت زیادہ ہے، حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے اس فرمان کے ساتھ حضرت امیر معاویہ کہتے ہیں مجھے کبھی بھی خلافت کی تمنا نہیں بنی تھی، لیکن ایک حدیث میرے سامنے ہے جب نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے مجھے جبہ دیا تھا اور فرمایا تھا وہ وقت آئے گا جب تم خلیفہ بنو گے، تو وہ حدیث اس سے مجھے خلافت کا خیال آتا تھا اور وہ بات ثابت ہو گئی، حضرت امام حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنا ہاتھ حضرت امیر معاویہ کے ہاتھ میں دے کر اتفاق کر کے امت کو ایک جھنڈے کے نیچے جمع کر کے قیامت تک کے لیے اس اختلاف کو ختم کر دیا، اور یہ بات واضح کی کہ جس کا اہل بیت سے پیار ہے اس کا اہل بیت کے لیڈر اور امام سے بھی پیار ہونا چاہیے۔ محترم سامعین حضرات، میں بات مکمل کرنا چاہتا ہوں،
تو اس مرد حر کی گفتگو پر جنہیں حضرت داتا علی حجویری کہا جاتا ہے، کوئی کہے گا فلاں مفتی کا یہ قول ہے، کوئی کہے گا فلاں مصنف کا، فلاں شارع کا، تو داتا صاحب کا نام آئے گا تو صاحب کی گردنیں جھک جائیں گی۔ داتا صاحب، یہ کشف المحجوب شریف داتا صاحب کی میرے پاس ہے، اور یہ ترجمہ نہیں، ترجمے والوں نے بڑی گڑبڑ کی ہے، یہ اصل نسخہ فارسی کا، اس میں پڑھ کے سناتا ہوں کہ داتا صاحب نے اس مسئلے کو کیسے حل کیا اور داتا صاحب کا موقف کیا تھا۔ حضرت امیر معاویہ اور حضرت امام حسن، حضرت امام حسین رضی اللہ تعالی عنہما کا انداز اور اس پر تبصرہ کرتے ہوئے حضرت داتا گنج بخش حجویری کہتے ہیں کہ امام حسین اور حضرت امیر معاویہ کے تعلقات کتنے اچھے تھے۔ کہتے ہیں ایک منگتا حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس آ گیا، اور جب وہ اس نے سوال کیا تو امام حسین کہنے لگے بنشین، بیٹھ جا کہ ہمارا رزق کے دراز، ہمارا وظیفہ رستے میں آ رہا ہے، پہنچے گا تو تمہیں دے دیں گے، ٹھہر جا بیٹھ جا کہ ہمارا رزق کے دراز، تاب یارن بسے بر نعمت کے پنج سرہ از دینار، بیاورن از مزد معاویہ اندر ہر سرہ ہزار دینار۔ حضرت امام حسن سے، حضرت امام حسین سے مانگتے نے کہا میری مدد کرو، فرمایا میری تنخواہ آ رہی ہے، میرا وظیفہ راستے میں ہے، تو بیٹھ جا۔ تو کہتے ہیں زیادہ دیر نہیں گزری کہ پانچ تھیلیاں آ گئیں اور ہر تھیلی میں ہزار دینار سونے کا تھا، اور بھیجی کس نے تھی؟ داتا صاحب کہتے ہیں حضرت امیر معاویہ نے بھیجی تھی۔ حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ خاتم اہل بیت اور حضرت امام حسن، حضرت امام حسین کے وظیفے معین، ان کے گھر ان تک نذرانے پہنچتے ہیں۔ داتا صاحب کہتے ہیں منگتا بیٹھا تھا، حضرت امیر معاویہ کی طرف سے پانچ تھیلیاں، ہر تھیلی میں ہزار دینار موجود تھا، وہ دینار جس وقت حضرت امام حسین کے پاس پہنچے تو حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ کو قاصد نے کہا کہ امیر معاویہ کا ساتھ پیغام بھی ہے، معاویہ از تو عذر می خواہد، معاویہ یہ پانچ ہزار دینار دے کے بھی معافی چاہتے ہیں، معذرت خواہ ہیں کہ جو حق ہے وہ پورا نہیں کر سکا، میرے محبوب کے شہزادے جو تمہیں پیش کرنا چاہیے تھا وہ نہیں کر سکا، ابھی اور پیش کروں گا، جو دیا ہے خادموں کو دے دو۔ تو حضرت داتا گنج بخش حجویری ان ملنگوں کے منہ میں تماچا رسید کر رہے ہیں جو حضرت امام حسین کا نام لے کر حضرت امیر معاویہ کو کوستے ہیں۔ حضرت داتا گنج بخش کہہ رہے ہیں امیر معاویہ اس انسان کا نام ہے جو حضرت علی کے نہیں حضرت علی کی اولاد کے بھی خادم ہے۔ یہ ہے کشف المحجوب شریف، اور اس میں اس بات کو واضح کیا گیا ہے۔ اب یزید کا کھاتہ کھول کر لوگ اپنے نام اعمال سیاہ کرتے ہیں، وہ یزید پلید جس کے بارے میں مجدد الفسانی نے لکھا کہ وہ جو لان کے مسئلے میں احتیاط ہے وہ تسلیم، مگر یہ کوئی نہ سمجھے کہ وہ لعنت کا مستحق نہیں، لعنت کا مستحق ہونا اور بات ہے، زبان سے لعنت کرنا یہ اور بات ہے۔ فرما کوئی کمی نہیں اس کمینے کے لعنت کا مستحق ہونے میں۔ مکتوبہ شریف میں اس بات کو لکھا، لیکن اس کو سامنے رکھ کر یہ تیسرا ہاتھ کنٹا ہے لوگوں کا حضرت امیر معاویہ کے خلاف بغض پھیلانے کا، پہلا جنگ صفین والا، اور پھر کے بنو امیہ نے ممبروں پہ گالیاں دی، اور پھر یزید پیار سے حضرت امیر معاویہ کی شان اور بلند و بالا عظمت کو زمین بوس کرنے کا تذکرہ۔ میں اس پر وقت نہیں کہ حوالہ جات پیش کرتا، انشاءاللہ ایک پورا پروگرام ہم ایسے مفکرین کو لگام دینے کے لیے کریں گے جنہوں نے دو شہزادوں کی لڑائی کہہ حضرت امام حسین کے کردار کا انکار کیا ہے، اور جنہوں نے یزید کو رشید ابن رشید کہا ہے۔ ہاں رشید کے بیٹے تو ہے مگر وہ خود رشید نہیں ہے۔ میں یہ فرق بیان کروں، میری حیثیت کیا ہے؟ میں آج کسی مفکر کا قول پیش کروں، اس
فقہ کی حیثیت کیا ہے؟ میں اس داتا علی ہجویری کا پیش کرنا چاہتا ہوں، کون کہ جن کا نام آتا ہے تو آنکھیں ادب سے جھک جاتی ہے، یزید کے نام سے ایف آئی آر حضرت امیر معاویہ پر کاٹنا، داتا گنجے بخش سے پوچھو، خود ساختہ آج کے عقائد اور نظریات شیعوں سے گرانٹیں وصول کرنے کے لیے، اور ایران کی ایک پر پالتو ایجنٹ بن کے صحابہ کو گالیاں دینے کا دھندا کرنے والوں کے خلاف حضرت داتا کا یہ تازیانہ پیش کرنا چاہتا ہوں۔ حضرت داتا گنج بخش ہجویری رحمۃ اللہ علیہ، ان کا یہ قول یہ صفحہ نمبر 78 پر موجود ہے، یزید پلید کا تذکرہ کرتے ہوئے کیا لکھا، حضرت داتا گنج بخش ہجویری یزید کا نام لے کر کہتے ہیں، یزید ابن معاویہ افضح اللہ دون ابی ہے، افضح اللہ دون ابی ہے، دونوں کا نام اکٹھا لیا، یزید بن معاویہ آگے لفظ کیا بولے، فرمایا خدا یزید کو تباہ کرے ان کے ابا جی کو تباہ نہ کرے، افضح اللہ دون ابی ہے، اگر یزید کے نام کی ایف آئی آر کٹی جا سکتی حضرت امیر معاویہ پر تو داتا گنج بخش دونوں کو برابر تو بولتے، دونوں کو ایک پرڑے میں رکھتے، یا نہیں تھا تو کم از کم اتنا تو ہو سکتا تھا صرف یزید کو کوس دے، امیر معاویہ کے بارے میں چپ کر جاتے۔ داتا صاحب امیر معاویہ کی شان بیان کر رہے ہیں، اسی وقت یزید کو کوس رہے ہیں تاکہ میرے دیوانے فرق محسوس کرے کہ ہم یزید کی پلیدی حضرت امیر معاویہ کی طرف نہیں جانے دیں گے، وہ تو اللہ کے محبوب کے صحابی ہیں اور قرآن کی آیت کے مصداق ہیں۔ افضح اللہ دون ابی، حالانکہ جب عربی زبان میں نام لکھا جائے تو جو لفظ پہلے آتا ہے نا بعد والا جملہ اس کے بارے میں ہوتا ہے، مثال کے طور پر جس وقت ایک صحابی کا تم نام لیتے ہو بعد میں اس کے ابا جی کا نام ہوتا ہے، اور کئی صحابہ ایسے ہیں کہ جن کے والد کافر تھے تو بعد میں رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہا جاتا ہے، تو رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا مطلب کیا ہوتا ہے، اس کا تعلق پہلے نام کے ساتھ بیٹے کے ساتھ ہے، باپ کے ساتھ نہیں، یہ قانون ہے عربی زبان میں۔ تو یہاں جس وقت یزید بن معاویہ کہا تھا تو داتا صاحب سنگل کہہ دیتے افضح اللہ، اللہ اس کو رسوا کرے، تو قانون کے مطابق واضح تھا کہ وہ یزید کو کوس رہے ہیں کہ یزید تباہ ہو جائے، واضح تھا قانون، لیکن داتا صاحب سے برداشت نہیں ہو سکا کہ میں قانون